अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सुबह की सोच में हूं आपका मेज़बान हसनैन लियाकत। इस्लामाबाद वालों की सुबह तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी गुजरी, ड्राउनी भी गुजरी। इसी वजह से आपको मेरे साथ वाली सीट थोड़ी सी खाली नज़र आ रही है, क्योंकि मुझे भी आते हुए काफ़ी ज़्यादा परेशानी हुई। यकीन कीजिए, इस तरह की हवा चल रही थी, इस तरह की बारिश थी आज के, लगता था कि सारी बारिश आज ही होनी है। गाड़ी की विंड स्क्रीन, गाड़ी के वाइपर्स, फिर एसी, सब कुछ काम करना छोड़ गया। हाईवे पे एक लंबी कतार थी और ये सिर्फ 15 से 20 मिनट का जो स्पेल था उसने सब कुछ डिस्टर्ब कर दिया। इसी वजह से हमारी कोस्ट भी रास्ते में थोड़ी लेट हैं, वो भी पहुंच आएंगी। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आपने घर में बैठ के इस बारिश को ज़रूर इंजॉय किया होगा। बहुत ही ज़बरदस्त बारिश, लेकिन जो गाड़ियों में लोग थे उनके लिए थोड़ा सा परेशानी का बायस भी थी। एक तरफ मौसम खुशगवार था, दूसरी तरफ गाड़ियां साइड पे लगी हुई थी और ये अहवाल इस्लामाबाद की गलियों का था। मैं समझता हूं कि पिछले दिनों कराची में भी बारिश हुई, लाहौर में भी बारिश हुई, लेकिन जो इस्लामाबाद में बारिश होती है हर दूसरे दिन हो जाती है, उसका एक अपना ही कमाल होता है, अपनी ही वाइब होती है। और जो मरी से बारिश आती है, कश्मीर से बारिश आती है, वो इस्लामाबाद के वेदर को खुशगवार बना देती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग सेफ होंगे। अब थोड़ा सा प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और जो हमारा सेगमेंट है, ये स्टोरीज का सेगमेंट है, टॉप स्टोरीज, टॉक इन टाउन स्टोरीज, उसके हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको बता देता हूं, आज एक बहुत बड़ा दिन है। मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहले यह फैसला किया कि 3 रुकनी बेंच आएगा और वो 9:30 पर फैसला सुनाएगा, लेकिन बाद में फिर इस फैसले को तब्दील किया गया और 12 बजे पूरे का पूरा फुल कोर्ट बैठेगा और मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला करेगा। मखसूस नशिस्तों का फैसला बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। यह फैसला जिसके भी हक में आएगा वो पार्टी कहां से कहां चली जाएगी, 2/3 मेजॉरिटी इससे हर्ट होगी। अगर ये फैसला हुकूमत के हक में आता है तो हुकूमत को बहुत सारी नशिस्तें फ्री में मिल जाएंगी। अगर ये फैसला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हक में आता है तो फिर हुकूमत की जो 2/3 मेजॉरिटी है उसमें बहुत ज़्यादा एक आपको कमी नज़र आएगी। और जो लेजिस्लेशंस वो पास करना चाहेंगे, किसी को अगर उन्होंने एक्सटेंशंस देनी है, किसी कानून को पास करना है, तो हुकूमत के लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो अपेरेंटली ये मखसूस नशिस्तों का फैसला इसी वजह से अहमियत के हामिल है। आया ये सीट सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मिलेंगी, आया ये सीट PTI या फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो इत्तेहाद है, जो कि इस वक्त गवर्नमेंट में है, उनको मिलेंगी। या फिर एक और फैसला भी हो सकता है। वो फैसला ये हो सकता है कि सारी की सारी सीटें वापस से आप पार्लियामेंट को दे दें और पार्लियामेंट फिर ये फैसला करे, कोई कानून साजी करे, क्योंकि बहुत ज़्यादा आईनी सुकुम नज़र आते हैं। इस तरह की बातें हैं कि एक तरफ आइन कुछ और कह रहा है, सुप्रीम कोर्ट के सेक्शंस कुछ और कह रहे हैं, और ये आईनी जो आइन और सुप्रीम कोर्ट के सेक्शंस जो मुतासादिम हैं, इससे आप फैसला देखते हैं कि किस तरफ आएगा। लेकिन इस हवाले से हम आगे जाके डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले आज के सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं और जो हम टॉक इन टाउन स्टोरीज हैं उनकी तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहली जो स्टोरी है वो बहुत ही मज़े की। आज जुमे का दिन है और कुरान पाक से मोहब्बत करने वालों ने कुरान पाक के साथ अजीब व गरीब सी मोहब्बत की। किसी ने इसको सोने से लिख दिया, किसी ने इसको सोने के सफ़े से लिख दिया, और किसी ने इसको रंगीनियों से लिख दिया, और किसी ने तो बड़े बड़े सफ़हात पे इसको लिख दिया। लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसे कुरान पाक की जो कि मलेशिया में मौजूद है और उसको लकड़ी के ऊपर लिखा गया, और ये दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक है। और ये ख़ास किस्म की लकड़ी है जिससे लिखा गया, और ये मलेशियन लकड़ी है। जो लोग मलेशिया में रहे उनको ये पता होगा कि लकड़ी का जो टुकड़ा है ये टिमिम्सो दरख्त की लकड़ी है, उससे ये बनाया गया। और कुरान करीम का ये बड़ा ही नायाब नुस्खा है। मैं समझता हूँ कि जिसने ये बनाया उसके लिए मेरा ख्याल है कि अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करें, उसको तौफीक दें और भी अच्छे काम करने की, और उसने अपनी आखिरत संवारने के लिए ये नुस्खा बनाया। इस वक्त आप इसको स्क्रीन पे भी देख रहे हैं और कमाल नुस्खा है। और माशाल्लाह से कुरान से मोहब्बत करने वाले लोग इस नुस्खे को वहाँ पे जाके देखेंगे, जो हमारे साथ जुड़े हुए उनको हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ चलते हैं। ये खबर भी मलेशिया से है, जहाँ पे पाकिस्तानी तालिब इल्मों का राज रहा है। पाकिस्तानी तालिब इल्मों ने मलेशिया में, जहाँ पे पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट के 3 तलबा ने 2024 के बैटल ऑफ शेफ्स, ये जो कुक की जंग होती है, जो खाने बनाने की जंग होती है, जो किचन की जंग होती है, अब इसकी भी बैटल होती है, इसके भी मुकाबले होते हैं। और उन मुकाबलों में पाकिस्तानी तलबा ने गोल्ड मेडल भी हासिल किए, ब्रॉन्ज मेडल भी हासिल किए, और वो लौट के पाकिस्तान आए। अगर तफसीलात बताई जाएँ तो आयशा अली हैं जिन्होंने सी फूड्स में तमगा हासिल किया, फिर सैरिश अयूब हैं जिन्होंने सी फूड कैटेगरी और चिकन मेन कोर्स में कामयाबी हासिल की। इरम शेख ने
रोस्टेड चिकन फ्री स्टाइल में ब्रॉन्ज हासिल किया, जबकि फातिमा सतान ने ब्रॉन्ज के मेडल को हासिल किया। सिंध के वजीर सेहत और सकाफत जुल्फिकार अली शाह ने हर तालिब इल्म को 50,000 रुपए नगद इनाम दिया। सो अच्छी खबर कहीं ना कहीं आ जाती है, कहीं ना कहीं आपको पाकिस्तानी चाय वो नज़र आ जाते हैं। जिस तरह अभी कुकिंग का मुकाबला था, आपको पाकिस्तानी नज़र आए, इसी तरह कोई क्रिकेट का मैदान हो, कोई और किसी जगह का मैदान हो, पाकिस्तान की टीम अगर नज़र नहीं आएगी तो पाकिस्तान के अंपायर आपको नज़र आएंगे। सो पाकिस्तान एक रोशन ख्याल मुल्क है, जिंदा लोगों का मुल्क है, और हमारे लोग हर जगह पे आपको नज़र आते हैं। अगली स्टोरी थोड़ी सी खतरनाक है। खतरनाक इस वजह से है कि पाकिस्तान में रहना तो बहुत ही मुश्किल था, लेकिन अब बाहर जाना भी मुश्किल हो गया। उसकी वजह यह है कि आइट्स का जो टेस्ट है उसकी फ़ीस बहुत महंगी हो चुकी है। अगर अब आइट्स की बात करें तो आइट्स की फ़ीस 70,000 रुपये तक पहुंच चुकी है, और आइट्स के हवाले से ये ऐलान मुकामी और बैनुल अक़वामी टेस्ट सेंटर्स ने किया, जिसके बाद से अंग्रेज़ी सीखने वाले, अंग्रेज़ी ज़ुबान का टेस्ट देने वाले तलबा के लिए एक बड़ा चैलेंज है। आइट्स के हवाले से आपको बताता चलूँ, इट्स ए स्किल टेस्ट। ये आपकी स्पीकिंग, आपकी राइटिंग और आपकी रीडिंग का टेस्ट होता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने यूरोप में किसी मुल्क में ट्रैवल करना है, स्पेशली अगर यूके में ट्रैवल करना है, तो आपको ये टेस्ट बहुत लाजमी है देना, और उसकी फ़ीस अब 70,000 रुपये हो चुकी है। अगली स्टोरी की बात की जाए तो फोर्ब्स की रिपोर्ट्स के मुताबिक सिक्योरिटी मुहक्किकीन ने पासवर्ड लीक के सबसे बड़े डेटाबेस से मुतालिक इंतबा जारी कर दी। गुज़श्ता हफ्ते के इख्तिताम पर हैकर्स ने एक मारूफ फोरम पर तकरीबन 10 बिलियन मुनफरद पासवर्ड लीक कर दिए। उन्होंने फोरम पर डेटाबेस के हवाले से ये बताया, और ये एक बहुत बड़ा फोरम था जिसमें एक टेक्स्ट फाइल का नाम है RockU24, उसके हवाले से, जिसमें हैरत अंगेज तौर पर 9.5 बिलियन से ज़ायद मुनफरिद पासवर्ड्स आम जुबान में दर्ज हैं और पोस्ट किए गए हैं। हैकर्स ने अब ये पैगाम दे दिया है कि आपके जो पासवर्ड्स हैं, डेली रूटीन में आप जो काम कर रहे हैं, इनको छुपाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। आपको पता है पाकिस्तान में एक आइसक्रीम का ब्रांड बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ डेली ओसाफ की, उस खबर की जहाँ पे डेली ओसाफ ने इस मेरे ख्याल पहला ही प्लेटफॉर्म है जहाँ पे ये खबर चली है। पाकिस्तान में आइसक्रीम फरोख्त करने वाली अमेरिकन कंपनी बास्किन रॉबिन के खिलाफ $10 मिलियन से ज़ायद की मनी लॉन्ड्रिंग, हवाला, हुंडी की शिकायत पर तहकीकात का दायराकार वसी कर दिया गया है। इससे कबल अगर बताते चलें आपको इसका बैकग्राउंड, तो मज़कूरा कंपनी के खिलाफ टैक्स चोरी और दीगर इल्जामात पर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी PRA ने 3 अरब से ज़ायद का जुर्माना आयद किया। कंपनी दुबई के जरिए अमेरिका में $10 मिलियन से ज़ायद रकम गैर कानूनी तरीके से मुंतकिल करती थी। मजीद बताया गया कि इसकी एक कंपनी है इंटरलिंक कंपनी, जो कि पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग करके अपने तमाम तर पैसे को दुबई मुंतकिल करती थी, और उसके बाद वहाँ से ये कंपनी दुबई से तमाम तर चीज़ें अमेरिका को मुंतकिल करती थी, और तकरीबन $10 मिलियन के ये खर्चे हैं जो कि अब पकड़े जा रहे हैं, और बहुत बड़ी चोरी है। अगर इनको रुपयों में देखा जाए तो अरबों रुपए की चोरी यहाँ पर हमें करती हुई नज़र आ रही है। पाकिस्तान का मशहूर ब्रांड, आपका मशहूर ब्रांड, हमारा मशहूर ब्रांड, क्योंकि ये आपके F6 में मौजूद है, जहाँ पे बास्किन रॉबिन का यहाँ पे आउटलेट भी है। वहाँ पे बहुत सारे लोग जाते हैं और जाकर इंजॉय भी करते हैं। लेकिन आप ये देखिए कि हमारे जो बिजनेसेस हैं वो कितने सियाने हो चुके हैं। अब दुबई के ज़रिए एक कंपनी हायर की गई, उस कंपनी के ज़रिए पाकिस्तान का पैसा पाकिस्तान से दुबई लेके जाया गया। टैक्सेस से छूट के लिए जो हुंडी है, जिस तरह के आप किसी बंदे को यहाँ से ड्यूटी लगाते हैं, उसके हवाले पैसे करते हैं, वो दुबई से जाके डॉलर लेके जाते हैं, और ये तमाम तर चीज़ें बास्किन रॉबिन ने की हैं। और यकीनी तौर पे ये एक बड़ी खबर है जिसके ऊपर तहकीकात हो चुकी हैं FBR की जानिब से। सो ख़वातीन वज़ात, ये था हमारा पहला सेगमेंट। यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेंगे तो उम्मीद करते हैं कि बारिश थम चुकी है। हमारी एंकर्स हमारे साथ मौजूद होंगी। स्टे विद अस।
वेलकम बैक एवरीबॉडी। एक बार फिर से खुश आमदीद भी कहते हैं, बल्कि मैं तो वेलकम कहूंगी आप सबको आज की सुबह की सोच में, क्योंकि मैं अभी आ रही हूँ। आई गॉट लेट क्योंकि सदर साहब आए हुए हैं अजरबैजान के, और उसकी वजह से ट्रैफिक का बड़ा इशू है और ट्रैफिक में हम फंस गए, जिसकी वजह से थोड़ा लेट हुए। माजरत उसके लिए। अच्छा, लेकिन हसनैन अब आगे भी बढ़ते हैं। शायद कोई आज एक बहुत ही बड़े केस की बड़ी समाअत होने जा रही है, राइट? जी हाँ, मखसूस नशिस्तों के हवाले से बात की जाए तो आज उसकी समाअत तो हो चुकी है, लेकिन आज उसका फैसला आएगा। और पहले ये बताया गया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सरबराही में 3 रुकनी बेंच ये फैसला करेगा, 9:30 बजे फैसला आएगा। लेकिन अब चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच दोपहर 12 बजे फैसला सुनाएगा। 12 बजे का बहुत शिद्दत से इंतजार है और कॉज लिस्ट भी जारी हो चुकी है जी। 9 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया था। उसके बाद जो है हमने देखा 2 रोज गुजर गए और आज फाइनली ये फैसला आने जा रहा है इंशाल्लाह। दूसरी जानिब जो है वो इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड के स्कैंडल के हवाले से जमा करदा जो शवाहिद हैं अलकादर ट्रस्ट केस में एहतसाब अदालत में पेश किए जाएंगे। अब ये सारे मामलात हैं, इस पे बातचीत करने के लिए हमारे रिपोर्टर बशारत राजा ने इन स्टूडियो हमें ज्वाइन किया और साथ ही हमें रियासत साहब ने ज्वाइन किया है। इनको खुश आमदीद भी कहते हैं और फिर जानते हैं कि क्या होने जा रहा है। रियासत साहब अस्सलाम वालेकुम। बशारत अस्सलाम वालेकुम। रियासत साहब क्या होने जा रहा है आज, क्या फैसला आएगा? सच्ची बात है, बात तो फैसले से ही रिलेटेड है और जो फैसला आएगा वो सबके सामने 12 बजे आएगा। हम अभी इस पे एक प्रीएम्प्ट नहीं कर सकते, लेकिन एक राय दे सकते हैं कैसा हो सकता है, कीपिंग इन व्यू द सर्कमस्टांसेस। मेरी जाती राय में 4 ऑप्शन है सुप्रीम कोर्ट के पास। एक तो ये कहा जा सकता है कि इस मैटर को ये माइनॉरिटी व्यू आ सकता है कि जी इसको वापस पार्लियामेंट में भेजा जाए लेजिस्लेशन के लिए, लेकिन मैं उससे डिसएग्री इसलिए करता हूँ कि पार्लियामेंट में जिन्होंने लेजिस्लेशन करनी है वो उसके बेनिफिशरी हैं, लेकिन उसके लिए भी फिर 2/3 मेजॉरिटी भी चाहिए। एक तो ये है, लेकिन इस पे भी व्यू आने का वो है। दूसरा ऑप्शन ये कि इनको ऐसे ही छोड़ दिया जाए। नहीं हो सकता ऐसा कि जो उसके आर्टिकल 51 है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके अंदर जो क्वांटम ऑफ सीट्स हैं आपने वो पूरा ऐवान करना है, उसके अंदर जितनी सीटें, ये दूसरा ऑप्शन है। तीसरा ये है कि क्या ये सुन्नी इत्तेहाद को दी जा सकती हैं, एक ये ऑप्शन है। इस पे मेरी जाती राय में ये है कि जो 104 है इलेक्शन एक्ट का सब आर्टिकल 4 है, उसके तहत ये था कि इन्होंने इलेक्शन से पहले वो लिस्ट सबमिट करनी थी, नहीं की। चूंकि वो जो हालात और वाकयात थे उस वक्त जब इलेक्शन हो रहे थे तो वो बड़ी जंगी सूरत हाल थी और यही बहस है ना कि उनके उम्मीदवारी आजाद थे। बेचारों को 18 घंटे पहले आपने उनसे वो ले लिया, निशान ले लिया। और उसके अंदर भी लॉ है कि अगर आपने किसी पॉलिटिकल पार्टी को बैन करना है तो पीपीओ ऑर्डिनेंस 2002 है, उसका जो सेक्शन 15 है और सब सेक्शन 1 है, उसके अंदर ये प्रोवाइडेड है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी एंटी स्टेट हो, सॉवरेनिटी ऑफ पाकिस्तान, इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, उसके खिलाफ वो मुलव्वस हो, तो फिर हुकूमत एक डिक्लेरेशन जारी करती है, पब्लिक करती है उसको, और उसके बाद उसको पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन में अप्रूव किया जाता है, फिर वो रेफरेंस बना के सुप्रीम कोर्ट भेजा जाता है। फिर वो सारी चीज़ों को दोनों पढ़ने को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट फैसला करती है कि ये पॉलिटिकल पार्टी बैन होगी या नहीं होगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने खुद कह दिया है कि हमारी जो जजमेंट है उसको मिस इंटरप्रेट किया गया है। अगर मिस इंटरप्रेट किया गया तो जुल्फकार इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान ने उसको गलत इंटरप्रेट किया और इनसे वो कर लिया। लेकिन उसमें जुल्फकार अली भुट्टो केस आपके पास मौजूद है कि उनको आर्टिकल 10 नहीं दिया गया था, लेकिन जब आर्टिकल 186 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 के तहत रेफरेंस गया, उन्होंने उसको रेक्टिफाई कर दिया, रिव्यू कर दिया, उसको सही कर दिया। तो आज उनके पास ये भी है कि अगर वो रिव्यू कर देते तो ये पीटीआई को भी सीटें मिल सकती हैं, एक ये ऑप्शन है। लेकिन दोनों सूरतों में जो मेन क्रक्स ऑफ द जजमेंट होगा वो ये होगा कि क्या गवर्नमेंट को सीटें मिलती हैं या इनको मिलती हैं, सुन्नी इत्तेहाद को या पीटीआई को। तो इनमें से मेरी जाती राय में सुन्नी इत्तेहाद या पीटीआई को ये ठीक हो गया। बशारत साहब हमारे बड़े स्टार रिपोर्टर हैं और अभी ये सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं। पहले तो मुझे ये बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट के इस वक्त हालात क्या हैं, क्योंकि हमने देखा है कि इन्फोर्समेंट आ जाती हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो सिक्योरिटी हिसार वहाँ पे होता है। सेकेंडली आपने केस को लम्हा ब लम्हा कवर किया, आप क्या समझते हैं कि क्या कुछ होने वाला है आपकी राय के मुताबिक? बहुत शुक्रिया। मैं जिस तरह रियासत साहब बता रहे थे,
پہلے تو میں سے آپ کے سوال کا جواب دوں کہ میں آج جب صبح سپریم کورٹ گیا تو میں عموماً جب اس طرح کا کچھ حالات ہو تو بہت پہلے مطلب گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ رکھ کر پہلے سپریم کورٹ چلا جاتا ہوں تاکہ راستے کی بندش کا جو ہے نا وہ کہیں نہ ہو. تو میں آج گیا تو سرینا کے سامنے راستہ بند تھا, مجھے نادرا چوک سے ٹرن کر کے اندر جانا پڑا. پھر وہاں پر جو شرائع دستور ہے وہاں پر پولیس کی گشت ہے, رینجرز بھی گشت کر رہی ہے, اور سپریم کورٹ کے اندر بھاری جو نفری لگائی ہوئی ہے سیکیورٹی کے حالات کے لیے, سیکیورٹی سخت کی ہوئی ہے آج تاکہ کوئی اس طرح کے حالات و واقعات نہ ہو. ریاست صاحب نے ایک بات کی سنی اطاعت کونسل کے حوالے سے کہ جی جو انہوں نے 4 نکات پیش کیے بیان کیے, میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے انہی آئینی نکات کی تشریح کرنی ہے. میں نے چونکہ اس پورے جو 7 سماعت ہوئی فل کورٹ کی میں نے اس کو کور کیا ہے. یہ معاملہ شروع ہوا تھا 21 فروری کو جب الیکشن کمیشن پاکستان میں درخواست دائر کی تھی سنی اطاعت کونسل نے مخصوص نشستوں کے لیے. تو پھر 27 فروری کو اس میں فریق بن گئی, پیپلز پارٹی, PMLN, MQM بن گئی. 4 مارچ کو الیکشن کمیشن پاکستان نے اس کا فیصلہ سنایا. اس کے بعد 6 مارچ کو ریاست صاحب یہ سنی اطاعت پشاور ہائی کورٹ چلی گئی اس فیصلے کے خلاف جو الیکشن کمیشن پاکستان نے سنایا تھا. پھر 14 مارچ کو 5 رکنی لارجسٹ بینچ کا جو پشاور ہائی کورٹ کا تھا, میں تھوڑی سی اس کے بھائی صاحب اس کی بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں آپ کو نا. 14 مارچ کو پھر پشاور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجسٹ بینچ نے اس کی درخواست مسترد کر دی تھی, خارج کر دی تھی سنی اطاعت کونسل کی. اس کے بعد 12 اپریل کو انہوں نے رجوع کیا تھا سنی اطاعت کونسل نے سپریم کورٹ سے. پھر 6 مئی کو جسٹس منصور شاہ کی سربراہی میں ایک 3 رکنی بینچ بیٹھا تھا جس نے پہلی سماعت کی تھی اس کیس کی, اور اس کو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف انہوں نے سٹے دیا تھا اور معاملہ انہوں نے ججز کمیٹی میں بھیج دیا تھا کہ اس پر کیونکہ آئینی نکات کی تشریح کرنی تھی, اس کو لارجسٹ بینچ بنانا ہے یا فل کورٹ بنانا ہے. تو وہ پھر ججز کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ 31 مئی کو کہ فل کورٹ تشکیل دی اور 4 جون سے پھر اس کیس کی سماعت شروع ہوئی. 4 جون سے میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ریاست صاحب نے کہا کہ سنی اطاعت کونسل کے حوالے سے یہ چیز اسٹیبلش ہوئی سپریم کورٹ کے سامنے. جو پاکستان سنی اطاعت کونسل کے وکیل ہیں فیصل صدیقی صاحب, انہوں نے 2018 کا باب پارٹی کے حوالے سے یہ سپریم کورٹ کے سامنے یہ چیز رکھی تھی کہ انہوں نے وہاں سے انتخابات میں حصہ لیا لیکن مخصوص نشستوں کی فہرست وہاں جمع نہیں کروائی تھی. اس کے بعد انہیں نشستیں بھی دی گئی. تو پھر وہاں پر ایک معزز جج تھے جو انہوں نے پوچھا کہ جی کیا انہوں نے چاروں صوبائی اسمبلی سے انتخابات میں انہوں نے کہا جی کہ چاروں صوبائی اسمبلی سے. پھر وہاں پر ایک اور چیز اسٹیبلش ہوئی 13 رکنی بینچ میں جو متفقہ طور پر انکلوڈڈ چیف جسٹس آف پاکستان کے 13 جنوری کو جو فیصلہ دیا گیا تھا اس کی غلط تشریح کی الیکشن کمیشن پاکستان نے. اور یہ بات چیف جسٹس سمیت سب جو بینچ کے جو ججز ہیں وہ متفق ہے اس بات پر کہ انہوں نے غلط. پھر 184(3) کا جسٹس منصور نے بات کی, جیسا ترمین اللہ نے بات کی کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے کو انہوں نے غلط تشریح کی ہے الیکشن کمیشن پاکستان تو 184(3) ہمارے پاس موجود ہے, ہم اس کے تحت اس فیصلے کو درست کر سکتے ہیں, ہم آنکھیں بند تو نہیں کر سکتے. لیکن یہ بھی تو آرگیومنٹ تھا نا کہ سپریم کورٹ کا کام فیصلوں کو درست کرنا, تو اس طرح سے جس طرح ریاست صاحب نے بتایا کہ بھٹو کا ابھی جو رائے آئی ہے کوئی 50 صفحات کی اس پر رائے دے گی ہے, وہ فیصلہ درست کیا گیا. انہوں نے کہا کہ ایک معصوم شخص کو. پھر جسٹس منصور شاہ نے جو 187 کی بات کی وہ ہوا میں بات نہیں کی گئی تھی, کمپلیٹ جسٹس کی بات کی گئی تھی 187 کی. کہ اگر سارا کچھ اس طرف جاتا ہے کہ پروسیجر کی سپریم کورٹ پابند نہیں ہے, پروسیجر کی پابند نہیں, سبسٹینشل جسٹس دے سکتی ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے, ایک تو یہ منصور صاحب نے تو یہ بھی کہا تھا کہ ان کو پھر یہ غلط گئے, یہ انوسینٹ لوگ تھے, ان کو گائیڈ کرنا الیکشن کمیشن کا کام تھا. یہ 2 فروری کو اصل میں ان کو 3 دن اور دے دیں, اب سے دے دیں کہ یہ پراپر یہ بھی بات کی, لیکن 2 فروری کو. لیکن ایک چیز اور بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جوائننگ اور یہ ساری چیزیں چھوڑ دے. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہتی کہ ہماری ججمنٹ کو غلط انٹرپریٹ کیا گیا, میں جاتا ہوں ETO آفس میں گاڑی ٹرانسفر کروانے کے لیے, پیسے میں نے جمع کروانے ایک اسپیسیفک بندے کو, اس کا نام ہے جی غلام رسول ہے, وہ سیکشن آفیسر ہے. میں وہاں جا کے نائب قاصد کو پیسے جمع کروا رہا ہوں اور اس کی موجودگی میں کروا رہا ہوں, وہ سیکشن آفیسر کی موجودگی میں. وہ مجھے کہے گا کہ ریاست آزاد اس کو نہیں جمع کروانے, آپ نے اس کو کروانے. اگر یہ غلط کر رہے تو الیکشن کمیشن نے کیا ان کو بتایا کہ آپ تو غلط پارٹی کو جوائن کر رہے ہو بھائی, وہ تو پارلیمانی پارٹی نہیں ہے. جو آرٹیکل 51 ہے
कॉन्स्टिट्यूशन को, उसके अंदर सिर्फ लिखा हुआ है कि दे आर बाउंड टू ज्वाइन विद इन 3 days 3 days पार्लिमानी पार्टी. देयर इज नो मेंशन एट ऑल इन द कॉन्स्टिट्यूशन के ये लिखा हो कि वो सीटें भी जीत के आई हो. या वो सियासी ये बात पार्टी हो. देखिए, जस्ट आपको ये याद जो होगा बहस असद सारी साहब छिड़ी कि जिस रही. वक्त अटारनी जनरल पाकिस्तान से जस्टिस मंसूर ने पूछा था कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पार्लिमानी पार्टी है, तो उन्होंने कंधे उचकाए ऐसे और लाइलमी का इजहार किया. फिर जस्टिस मंसूर शाह ने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की वो नोटिफिकेशन दिखाया पूरे बेंच को भी और वकला को भी कि ये है वो पार्लिमानी पार्टी का नोटिफिकेशन जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने किया. और फिर वो स्पीकर सेक्रेटरीट का भी उन्होंने नोटिफिकेशन दिखाया जिसमें पार्लिमानी लीडर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जरताज गुल को बनाया गया था वो भी. फिर वहाँ पर एक चीज़ और स्टैब्लिश हुई. ये चीज़ तो ये स्टैब्लिश हुई जो 2 फरवरी को तमाम जजेस इस बात पर मुतफिक थे कि ये हाउ कैन दिस पॉसिबल कि ये किस तरह मुमकिन हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान 2 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स थे उनको आज़ाद डिक्लेयर कर दिया उसने. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवारान ने, इवन जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हैं साहबजादा हाफिज अहमद रजा, उन्होंने जो कागजात सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए अपने वो दिखाएंगे. उस पर लिखा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओब्लिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल. ये उन्होंने अपने नॉमिनेशन फॉर्म पर लिखा हुआ है. वहां पर भी ये चीज स्टैब्लिश हुई. लेकिन बशारत किस तरह और हो गया? रियासत साहब, ये तहरीक इंसाफ की तरफ से एक लूप होल तो आप कह सकते हैं कि MWM थी, बाकी जमातें थी, सिर्फ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब जाना ये, बल्कि इनके मुतादिद रहनुमा खुद भी मानते रहे तहरीक इंसाफ के कि हमसे ये गलती हुई. तो आपके मुताबिक क्या वो गलती थी जिसकी वजह से ये सारा केस और ये सब? बात ये लॉ के अंदर एक लफ्ज है इर्रेगुलरिटी और एक है इलीगैलिटी. Irregularity इर्रेगुलरिटी जो होती है वो क्योरेबल होती है. इलीगैलिटी ने ये होगी. अब देखिए, कीपिंग इन व्यू दी सर्कमस्टांसेस, जब इलेक्शन हुए तो जंगी बुनियादों पे हसनैन भाई वो इलेक्शन हो रहे थे, तो वहां पे तो 18 घंटे पहले उनका वो निशान चला गया, ये वो नहीं दी फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट. क्या जो सब्सटेंशियल जस्टिस है, एक शख्स ये भी सवाल उठाया गया कि जी एक पार्टी सीट ही एक जीत के आई, पार्लिमानी पार्टी तो है ना, चाहे वो एक ही जीत के आ गई. क्या जो आजाद उम्मीदवार है उनका जो क्वांटम ऑफ वोट रिजर्व सीट्स में बनेगा प्रोपोर्शनेट, जो मुतनासिब नुमाइंदगी के बाद, वो कहाँ है? वो फिर खत्म कर देंगे. आजाद जितने 200 आ जाते, लेट्स सपोज 200 ही जीत के आ जाते, तो फिर वो सीटें सिर्फ उनको एक सीट जीतने वाली पार्टी को सिर्फ वो एक सीट ही मिलेगी. उसके निसाब से जो 200 लोगों ने ज्वाइन किया वो सीटें नहीं मिलेगी. कॉमन सेंस की बात. इंसाफ की वजह से हुआ या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की वजह से हुआ? मैंने उस दिन भी प्रोग्राम में जिक्र किया था, 2019 में इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मौजूद है जहां पे फाटा के इंजमाम पे बाप पे 3 आजाद रुकन बाप पार्टी में दाखिल हुए, उनको मखसूस नशिस्त भी मिली. दूसरी बात ये है, क्या एक शख्स पेपर देता है 100 नंबर का, उसको वो बड़ा खूबसूरत, तो उसके ऊपर ड्राइंग भी बना दे, फूल बूटे भी लगा दे, तो क्या उसको 120 दिए जा सकते? 100 में से 100 ही दिया जा सकता है ना, 120 तो नहीं दिया जा सकते. अब मुझे बताएं, ये सीटें हुकूमत को दी जा सकती? कहाँ प्रोवाइडेड है? नहीं दी जा सकती, जो कि दी जा चुकी है. तो वो बताएं किस लाग है? ना इलेक्शन एक्ट के अंदर प्रोवाइडेड है नमरा, ना इलेक्शन रूल्स के अंदर है, ना कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है. आप देखें, लॉ फेवर द एडजुडिकेशन ऑन मेरिट rather than the technicalities. मेरिट क्या है कि एक पॉलिटिकल पार्टी में 200 बंदा MNA है या 92 बैठे हुए, अवाम ने तो वोट किया, अवाम ने वोट किया. मेरी लॉयल्टी टू वर्ड स्टेट क्या है? वोट. Yes. मैंने वोट दिया, मेरी ये लॉयल्टी, मेरी मैं देता हूं गुलाम रसूल को वोट, निकलता जाके जैद की तरफ. रियासत साहब, जब ये केस की समाअत हो रही थी तो इसी पर ज्यादातर जो जजेस का फोकस था, और जजेस बार बार, मैं समझता हूं कि जब भी कोई वकला आर्गू करते थे या जजेस रिमास देते थे तो वो तान आकर उस बल्ले पर टूटती थी जो 13 जनवरी का फैसला था, उसी पर आकर टूटती थी कि इस सब के पीछे जो है ना वो 13 जनवरी का फैसला है. और जजेस बार बार इस पर, जिस तरह आपने वोट की बात की, तो ये जस्टिस मंसूर शाह की तरफ से भी सवाल उठाया जाता रहा, आयशा मलिक की तरफ से, मतलब ज्यादातर जजेस ये बात उठा रहे थे कि वोट जिन्होंने दिया, हमने पाकिस्तान, लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया. ये बात कर रहे थे जजेस. और मजे की बात ये कि उनके पास इंतखाबी निशानी ढूंढ के वोट दिया. लोगों ने बैंगन पे मारे, वालन पे, जूते पे मारे, चारपाई पे मारे, किस पे नहीं. जिस तरह आप कह रहे हैं कि 51 की जो इलेक्शन एक्ट का 51 है, जिसमें उस दिन चीफ जस्टिस साहब ने कहा, जी सलमान अकबर राजा साहब जब दलाइल दे रहे थे तो उन्होंने पूछा, हमारे चीफ जस्टिस साहब वो आइन के टेक्स्ट की बात करते हैं ना, उन्होंने भी कहा, उनसे पूछा
کیا آپ آئین کے ٹیکس کو مانتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں تسلیم کرتا ہوں. تو پھر انہوں نے کہا جی آئین کا ٹیکس یہ کہتا ہے جی کہ 51 کی یہ کلاس یہ کہتی ہے کہ جو سیٹیں جیتے ہوئے ہیں متناسب نمائندگی سے اسی حساب سے انہیں دی جائے, خیرات نہ بانٹی جائے. یہ بات انہوں نے کی. تو پھر انہوں نے کہا سلمان راجہ صاحب نے یہ بات بھی کی کہ اگر یہ سیٹیں دوسری جماعتوں کو دی گئی تو یہ آئین کو ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے. درست ہے, اس کو آئین کو ری رائٹ کیا جائے گا. اس میں راجہ صاحب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں ایک فاردہ سیک آف آرگومنٹ یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ جیت کے آگے ان کی انٹائٹلمنٹ ہے, ان کو ریزرو سیٹس ان کو متناسب نمائندگی سے ملنی چاہیے. نہیں, پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کی میں بات کر رہا ہوں. اچھا, آگے جیت کے آگے آپ ان کو سیٹیں نہیں دے رہے کہ جی انہوں نے درخواست نہیں سبمٹ کی. سمپل رولز کی بات ہے. رولز آر ناٹ ابو فرام دی کانسٹیٹیوشن. بالکل ایسا ہی ہے. کانسٹیٹیوشن کا ہائفن کوما آرٹیکل اس کو ابجینس میں رکھیں, ایبروگیٹ کر دے, سسپینڈ کر دے. آرٹیکل 6 لگتا ہے. رولز کس کی کریشن ہے؟ وہ ایکٹ کی کریشن ہے. سر میں دونوں احباب سے ایک سوال کروں گا, آپ سارے ٹیکنیکلٹیز میں پڑ گئے. میں سیدھی بات کروں گا. میں دونوں احباب سے یہ سوال ہے. دیکھیے اگر حکومت کے پاس 2/3 میجورٹی ختم ہو گئی, بہت ساری لیجسلیشن رک سکتی ہیں, بہت سارے قوانین رک سکتے ہیں, بہت سارے لوگوں کے جو ٹینیور بڑھنے ہیں وہ رک سکتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فیصلہ سنی اتحاد کونسل کے حق میں آئے گا, اور پنجاب میں بھی تو اس کا افیکٹ پڑنا ہے؟ یہ ہر جگہ پہ فرق پڑے گا. اور میں نے سادی سی بات, چونکہ آپ کا پروگرام پاکستان میں بڑی دنیا دیکھتی ہے آپ کا پروگرام حسنین بھائی, میں آپ کو بڑی کیٹیگریکلی سادی بات کر رہا ہوں, کوئی قانونی بات نہیں کر رہا ہوں, کامن سینس کی بات کر رہا ہوں. بھائی جس کا جو رائٹ ہے اس کو ملے گا, کسی کا رائٹ کسی دوسرے کو نہیں دیا جا سکتا. عام بات میں تو یہ تو کانسٹیٹیوشن کی بات ہے جس میں ایک ہائفن کوما فل سٹاپ. صاحب برطانیہ کی باتیں کر رہے ہیں. نہیں, برطانیہ یہ چیز اسٹیبلش ہو چکی ہے اس بینچ کے سامنے جو 13 رکنی کورٹ بیٹھی, فل کورٹ بیٹھی ہوئی تھی. ویسا بھی باتیں ریکارڈ کیجئے. یہ میں جو فیصلہ آئے گا آج وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ آئے گا. اب دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں, بہت سارے واقعات ہیں. جسٹس بشارت راجہ صاحب نے فیصلہ سنا دیا. جسٹس میں نے یہ چونکہ میں رائے میں نے اپنی رائے دی ہے کیونکہ بحیثیت عدالتی پترکار, کیونکہ میں عدالتیں کور کرتا ہوں پچھلے 7 سال سے. کورٹ میں بیٹھے رائے صاحب وہ آپ کا پروگرام نہیں دیکھ رہے, اس لیے وہ پریجوڈس بھی نہیں ہو سکتے. اور پھر میری یہ رائے ہے, میری یہ رائے ہے کہ یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف آئے گا یا سنی اتحاد یا تحریک انصاف. پاکستان تحریک سنی اتحاد کونسل یا پاکستان تحریک سے پاکستان تحریک انصاف. ٹھیک ہو گیا. اور لوگ بہت سارے اس پر وہ کرتے ہیں کہ 8-5 سے 9-4 سے فیصلہ پاکستان تحریک انصاف, لیکن میں تھوڑا سا ڈیفرنٹ رائے رکھتا ہوں اس حوالے سے. جلدی وہ رائے میری یہ ہے کہ کسی بھی ادارے کے سربراہ اگر وہ دیکھے کہ میرے متحد میرے خلاف جا رہے ہیں تو پھر وہ ان کے ساتھ جا ملتا ہے. ٹھیک, متفقہ طور بھی فیصلہ آ سکتا ہے. چلیں جی, یہ بہت شکریہ ریاست صاحب آپ کا بشارت, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی ہے, اب فیصلہ ایکسپیکٹڈ ہے اور انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے. جو بھی ہو پاکستان کے حق میں بہتر ہو, جو عوام نے ووٹ کیا ہے اسی کے مطابق ہو. اللہ کرے ایسا ہی ہو. آپ کی بھی یہی دعا ہے؟ ایسی ہی دعا ہے. چلیں جی, پھر اس اچھی دعا کے ساتھ ایک بریک شامل کرتے ہیں. ویلکم بیک ایوریبڈی, ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. اور حسن ابھی ہم کس کے بارے میں بات کریں؟ ابھی ہم پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان ٹرانزٹ ٹریڈ, سیاحت کے فروغ, کلچرل ایکسچینج پروگرام سمیت 14 معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں پر. محبت کہنے لگے تھے. محبت ہی کہنے لگا تھا. یہ مفاہمت کی جو یادداشت ہوتی ہے محبت یہ محبت ہی ہوتی ہے. ملکوں کے درمیان جو محبت ہے اسے مفاہمت کہتے ہیں. ویری گڈ, دیٹس اے نیو ڈیفینیشن. اچھا ویسے یہ چلے ہم ڈیٹیلز تو شیئر کریں گے, لیکن بس ایک درخواست ہے حکومتوں سے میری کہ پلیز راستہ مت بند کیجیے گا. ہمیشہ ایسے ہوتا ہے, کوئی بھی آتا ہے, اچھی بات ہے آنا چاہیے, اور یہی ہمارا اسی طریقے سے فروغ ملتا ہے تعلقات کو, تجارت ہو. ہر حکومت آپ کو تھوڑا سا سخت کرنا چاہتی ہے. وہ چاہتی ہے کہ جب کوئی مفاہمت کی یادداشت دستخط ہو تو اس دن نمرہ 5 بجے گھر سے نکلیں. یہ بھی ہے ویسے, ایم او یو پہ سائن ہونے لگا ہے مجھے پتا ہے, اس لیے پھر مجھے ہے نا ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اچھا تو لیکن گورنمنٹ کو نہیں چاہیے کہ کوئی الٹرنیٹ ویز نکالے, کوئی الٹرنیٹ روٹس نکالے اور عوام کے لیے مشکل نہ بنے. خیر, وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر جو ہیں
ان کی موجودگی میں وزیر اعظم ہاؤس میں ان معاہدوں پر دستخط ہو چکے ہیں. ابھی دیکھتے ہیں کہ مزید کیا اس ملاقات سے ہمارے سامنے آتا ہے. اس کے بعد جی ناظرین عمران خان نے شبلی فراز کو خیبر پختونخوا میں گورننس بیوروکریسی مسائل حل کرنے کی ہدایت کر دی اور ذرائع کے مطابق عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو احتجاج کے لیے تیار رہنے کا بھی حکم دیا ہے. کل ان کی ملاقات ہوئی اڈیالہ جیل میں جو 2 گروپس ہمارے سامنے آ رہے تھے ان سے, اور اس میں متعدد رہنماؤں کی جو رکنیت ہے وہ معطل کرنے کا آرڈر بھی سامنے آ چکا ہے عمران خان کی طرف سے. انہوں نے بڑا ایک سٹانس لیا ہے اور اس پہ آپ کے فارچونیٹلی انفارچونیٹلی واٹ ایور اس میں کس کا نام ہو سکتا ہے, آپ کو پتہ ہے کس حوالے سے؟ آپ کو یاد ہے ایک شخص بہت وائرل ہوئے تھے, پروگرام تو ختم ہو گیا کہ شیر افضل مروت کا نام بھی جی شامل ہے اس میں, ان شخصیات میں جن کی رکنیت معطل کرنے کا حکم دیا عمران خان نے. تو دیکھتے ہیں ابھی آگے کیا ہوتا ہے تحریک انصاف میں, مزید کیا ہمارے سامنے آتا ہے. دوسری جانب کراچی سے جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم نے کہا ہے کہ ملک کا برین ڈرین ہو رہا ہے, آرمی چیف اضافی مراعات چھوڑنے کا اعلان کریں, بیوروکریٹ سے بھی غیر ضروری مراعات کو واپس لیا جائے. یہ جماعت اسلامی کافی عرصے سے ایسی باتیں کر رہی ہے, جماعت اسلامی کر رہی ہے, اور بلکہ کل گورنمنٹ کی بھی خبر پڑی, کل میں نے خبر دیکھی تھی کہ کچھ وزارتیں واپس لینے کے حوالے سے گورنمنٹ غور کر رہی ہے, وچ آئی تھنک آئی ول اپریشیٹ, کیونکہ حکومت کو چاہیے کہ یہ وزارتیں جو ہیں بے دریغ قسم کی اور ان پہ بے دریغ قسم کا پیسہ لگتا ہے. سنا ہوتا ہے ایک وزارت کے لیے کروڑوں روپے اربوں روپے جا رہے ہوتے ہیں. اس کے اوپر میں ایکسپلین بھی کرنا چاہوں گا, لیکن پہلے جماعت اسلامی کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ آج ان کا دھرنا بھی تھا ڈی چوک میں, اس کے علاوہ ان کا ملک گیر احتجاج تھا بجلی کے حوالے سے, لیکن وہ بھی مہنگائی کے حوالے سے بھی تھا, وہ آج انہوں نے کینسل کیا ہے. اور جو آپ نے بات کی نا مراعات کی, دیکھیے ہم تھوڑا سا میں اس کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں جب تک ہمارے کو گیسٹ ہمیں جوائن کر لیں, کہ ہم نے نا یہ ایک ہوا بنا لیا کہ مراعات بہت زیادہ ہیں, ٹیکسز جو ہے وہ ان کو چھوٹ ملتی ہے. دیکھیں اگر $7 ارب آپ کو ہر سال چاہیے اس ملک کو چلانے کے لیے, میں تھوڑا سا اکنومیکلی آپ سے بات کر رہا ہوں, تو $7 ارب آپ کو ملک چلانے کے لیے چاہیے, لیکن جو مراعات میں پیسے خرچ ہو رہے ہیں وہ آج بھی پاکستانی شاید 50 ارب ہو گیا, 60 ارب ہوگا پاکستانی, ٹھیک ہے. تو ہم نے بیسیکلی بہت ساری ایسی چیزوں کو ان مراعات کے پیچھے چھپا دیا ہے. جس طرح ہم امپورٹ ایکسپورٹس کی بات کریں, امپورٹس کو ہمیں کم کرنا ہوگا, ہمیں بہت ساری ایسی چیزوں کو کم کرنا ہوگا. یہ صرف مراعات ختم ہونے سے نا, کیونکہ 7 ارب بہت بڑی رقم بنتی ہے, اس میں اگر 50 ارب روپیہ آپ ایڈ کر لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس میں اگر لیس کر دیں. لیکن جو امپورٹس میں آپ کو اگر ایک لگژری کار چاہیے, آپ کو نہیں, آپ جیسے 40 لوگوں کو لگژری کار چاہیے, تو اس میں تو 50 کروڑ یا پھر $1 ارب آپ کا باہر بھیجنا پڑتا ہے آپ کو. سو یہ والی چیزیں جو ہے ان کو کنٹرول کرنا پڑے گا. بہت ساری ایسی چیزیں لگژری آئٹمز کو کنٹرول کرنا پڑے گا. بہت سارے مسائل ہیں. اچھا لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ مراعات تو چلیں ٹھیک ہے, لیٹس سے کہ وہ بہت ہی کم ہوں گی. پرابلم اصل میں کرپشن ہے. ایک چھوٹے سے چھوٹے عہدے, ہاں کرپشن بہت زیادہ ہے اس ملک میں, جس کی وجہ سے یہ کسی کے پاس کوئی بھی اتھارٹی ہوتی ہے, کوئی وزارت ہے, کوئی بھی عہدہ ہے, وزارت تو بہت بڑا عہدہ ہے, اس سے نیچے لیول پہ بھی نا بالکل اگر کسی گراؤنڈ لیول پہ آتے ہیں تو سرفیس لیول پہ بھی ہمیں کرپشن بہت ملتی ہے, اور وہ کرپشن میں سارا پیسہ جو ہے وہ آگے پیچھے ہوتا ہے. سے لے کے پرائم منسٹر آفس تک, ریڈی والا تک کرپشن, ریڈی والے سے لے کے وزیر اعظم تک میرے خیال میں, ریڈی والے کو بھی جہاں سے, تو یہ کرپشن جب تک نہیں باہر نکلے گی تب تک ہمارے ملک میں, جب تک یہ انصاف کا ایک نظام نہیں آئے گا, سزائیں نہیں ملیں گی, کرپشن کو جڑ سے اکھاڑ کے باہر نہیں پھینکیں گے, تب تک $7 ارب ہو, $75 ارب ہو, ملک نہیں چل پائے گا. بالکل ایسی ہے. تھوڑا سا مخصوص نشستوں کے حوالے سے نمرہ میں آپ کی رائے بھی چاہوں گا, کہ کیونکہ آپ نے پچھلے کچھ 2-3 ہفتوں سے مخصوص نشستوں کو بھی کور کیا, اور جس طرح کے ریمارکس ہمیں دیکھنے کو ملے جسٹس عطر من اللہ کی جانب سے, جسٹس منصور علی خان کی جانب سے, جسٹس عائشہ کی جانب سے, تو کیس کسی بھی طرف رخ اختیار کر سکتا ہے. مجھے تو پرسنلی یہ لگتا ہے حسنین کہ مختلف قسم کی رائے ہمارے سامنے آ سکتی ہے, مختلف قسم کی آراء, اور یہ ہمارے سامنے آ سکتی ہیں, اضافی نوٹس. اور پھر اس میں ایک جو مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں 4-5 چیزیں ہمارے سامنے تھی کہ کیا یہ نشستیں خالی چھوڑی جا سکتی ہیں, کیا یہ نشستیں پی ڈی ایم کو یا جو گورنمنٹ ہماری ہے اس کو دی جا سکتی ہیں, کیا یہ نشستیں سنی اتحاد کونسل کو مل سکتی ہیں. اور لیکن یہ ساری جب ڈسکشن شروع ہوئی تو اس میں یہ سب سے امپورٹنٹ ایک آرگیومنٹ سامنے آیا کہ تحریک انصاف جو آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, کیونکہ سنی اتحاد کونسل ہی تحریک انصاف کنسیڈر کی جا رہی تھی, لیکن یہ سارے دلائل اور جب یہ سماعتیں ہونا شروع ہوئی تو جو امپورٹنٹ چیز ایک سامنے آ گئی کہ کیا یہ سیٹس تحریک انصاف کو بھی مل سکتی ہیں. تو یہ ایک نئی چیز ابھر کے سامنے آئی ہے جو شاید بہت سارے لیگل ایکسپرٹس بھی اس کو اس میں نا بہت سارے انٹرسٹنگ ریمارکس بھی آئے,
और हमने ये देखा जब नवाज शरीफ नाअहल हुए उस वक्त भी देखा, जब गिलानी साहब को नाअहल किया गया उस वक्त भी देखा कि आपके जो जजेस हैं वो बेसिकली छानबीन करने के लिए इस तरह के रिमार्क्स देते हैं कि शायद लगता है कुछ पार्टीज को ऐसा लगता है, कुछ जो पीटीआई प्रो हैं उनको ये लगेगा कि हमारे हक में रिमार्क्स है, कुछ नून लीग प्रो होंगे वो कहेंगे कि हमारे हक में रिमार्क्स है, लेकिन दैट इज रिमार्क। वो बेसिकली जांच पड़ताल कर रहे होते हैं, वो आपके खिलाफ बात करके, आपके हक में बात करके आपसे वो एक्चुअल इंफॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश करते हैं, और उसको हम ये समझ बैठते हैं कि शायद ये वाले जो जज है ना ये इस फैसले को बैक करेंगे, ये जज इस फैसले को बैक करेंगे। ऐसा कुछ नहीं होता। वो भी तो आज 12 बजे आपको एक तो डिफरेंट पिक्चर नजर आ सकती है। हाँ, डिफरेंट पिक्चर नजर आ सकती है। वही मैंने जैसे शुरू में कहा ना कि इसमें हम लोग वो फैसले भी शायद जो सोचे ना हो उस किस्म की आरा हमारे सामने आ सकती है। और जो बात आपने की है कि जजेस के रिमार्क्स जब सामने आते हैं तो लगता है कि ये तो नून लीग के हक में जा रहा है फैसला, या हुकूमत के या पीटीआई के हक में, कोई सा भी केस उठा लें। तो ये तो जजेस है ना, इन्होंने तो बैलेंस रखना होता है। वो हर एक आर्ग्यूमेंट देते हैं क्यों, दलाइल सुनने के लिए कि जो फरीकें हैं उनके दलाइल क्या होंगे। तो दलाइल इसमें भी, इस केस में भी मुख्तलिफ किस्म के हमारे सामने आते रहे। लेकिन इसमें इलेक्शन कमीशन की खूब धुलाई हुई। इलेक्शन कमीशन को उन्होंने कहा कि आप फरीक बनते जा रहे हैं, और हमें लग रहा है कि इलेक्शन कमीशन एक इदारे के तौर पे यहाँ पे नहीं आता बल्कि एक फरीक के तौर पे आता है। वो चाहता है कि वो ये केस जीते। हालांकि इलेक्शन कमीशन को एज ए इंस्टीट्यूशन आके हमें यहाँ पे दलाइल देने चाहिए, पिक्चर क्लियर करनी चाहिए क्या क्या हुआ एग्जैक्टली। वो कोई इस तरह से नहीं है कि पीटीआई है, इलेक्शन कमीशन तो इलेक्शन कमीशन एक इदारा है ना। इलेक्शन एक और सवाल है, मैंने जब इस केस को स्टडी भी किया, आप सुप्रीम कोर्ट के सेक्शंस देखिए, मैं वो सेक्शंस आपके सामने पढ़ भी दूंगा। सेक्शन 215 है। अगर आप दूसरी तरफ आइन के सेक्शन को देखिए तो आर्टिकल 17(2), मतलब कि एक सेक्शन कह रहा है कि जिसके मुताबिक इंतखाबी निशान को वापस लिया जा सकता है। अब आइन उस हवाले से, आइन का जो आर्टिकल है वो मुतसादिम है। तो आइन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जो आइन में और सुप्रीम कोर्ट के जो लॉ बुक है, जो सेक्शंस हैं, उनमें डिफरेंट नजर आती है, और ये बड़ी इम्बिग्विटी है। इसको मेरा ख्याल है कि दोनों इदारों को बैठ के, पार्लियामेंट को अलग बैठ के, सुप्रीम कोर्ट को अलग बैठ के, क्योंकि कोई भी राय निकल सकती है। अब कोई जज है वो ये फैसला करना चाहता है तो वो 215 को देख के फैसला कर सकता है। कोई जज ये अगर फैसला करना चाहते हैं 17(2) को देख के वो वहां पे फैसला करेंगे। दोनों एक जगह पे ठीक है। जिस तरह वो रियासत आजाद साहब बात कर रहे थे ना कि इरेगुलरिटीज और इलीगैलिटीज में क्या डिफरेंस होता है, तो ये थोड़ी सी मुतसादम चीजें हैं। इनके ऊपर मेरा ख्याल है कि हमें देखना चाहिए। जजेस देख रहे हैं मेरा ख्याल। ये जो दो कल गैर मामूली बैसियत कौम, हमें ये बात करनी चाहिए कि हमारी जजेस हो गए, हमारी पार्लियामेंट हो गई, हमारे और इदारे हो गए, इनके जो कानून है ना ये एक दूसरे से मुतसादिम नहीं होने चाहिए। जब ये कानून मुतसादिम होते हैं तो फिर एक नया रास्ता निकल आता है। इरेगुलरिटीज नहीं होनी चाहिए। और इस तरह से ये जो गैर मामूली इजलास हुए कल और परसों के दिन में फुल कोर्ट के, ये अमूमी ऐसे होता नहीं है। तो देखिए अगर हुआ है तो इसका मतलब है कि जो जजेस है वो डिसाइड करना चाह रहे हैं कि किस तरफ हमें जाना चाहिए। वो जो डिस्कशन आई थिंक कल की और परसों की, मेरा ख्याल है कि हमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। हमारे गेस्ट मेरा ख्याल है हमारे साथ नहीं आएंगे, तो हम खुद इस वजह से डिस्कशन को कॉल कनेक्ट नहीं हो रही। नॉट टेक्निकल प्रॉब्लम। ओके सर, ओके टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है, कॉल उनको नहीं मिल रही। ठीक हो गया। अच्छा सर, आगे थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आप देखिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल के हवाले से, इलेक्शन ट्रिब्यूनल वाला जो केस है उसमें कल एक और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। उस केस में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन्होंने मना कर दिया तारिक जहांगीरी साहब को कि आप सिर्फ जांच पड़ताल कर सकते हैं, आप इसके अलावा कोई फैसला नहीं कर सकते, मतलब फॉर्म कलेक्ट कर सकते, जांच पड़ताल भी इवन नहीं कर सकते। उसके बाद कोर्ट बैठेगा, वो ये फैसला करेगा कि आया कि जहांगीरी साहब को जो लगाया गया था वो ठीक था या नहीं। और दूसरा निमरा, वो जो एसआरओ आया है उस एसआरओ ने तो तमाम तर चीजें ही उलट पुलट कर दी ना। उस एसआरओ के मुताबिक ट्रिब्यूनल का जो जज है वो साबिक जज होगा, और उससे पहले ये था कि हाई कोर्ट का जज होना लाजमी है। सो उस एसआरओ के बाद पिक्चर आपको चेंज होते हुए नजर आएगी। लेकिन अभी यही तो ऑर्डिनेंस का मकसद ही यही था, जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की ऑर्डिनेंसेस 2 पास हुए, उसका मकसद ही यही था हसनैन के आप रिटायर्ड जजेस को लगा सकते हैं, जो कि एक किरण साबित हो सकती है, जो कि गवर्नमेंट की जीत साबित हो सकती है। अगर ये जो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की तैनाती के खिलाफ जो ये जो फैसला हुआ, उनको काम कैसे रोकने का ये जो आप बता रहे, जिक्र कर रहे, ये गवर्नमेंट के लिए मुझे लगता है इट इज गोइंग टू बी अ बिग विन। आखिरी कुछ मिनट चल रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आपका फेवरेट टॉपिक, आप पता नहीं तहरीक इंसाफ करिए, आपका फेवरेट टॉपिक है इद्दत निकाह केस। ओह
प्लीज इद्दत निकाह केस के हवाले से आई थिंक मैंने कल जो खबरें ली हैं, आज फैसला हो सकता है उस हवाले से भी, और इद्दत निकाह केस अपने आखिरी मराइल में पहुंच चुका है। आज एक्सपेक्टेड ये है कि आज फैसला हो जाएगा। इद्दत निकाह केस के हवाले से बताते चलूं कि बहुत सारी डिटेल्स हैं जो फरीकैन के दलाइल हैं, मेडिकल बोर्ड तश्कील देने के हवाले से और जय्यद उलमा से राय देने के हवाले से दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन उसके ऊपर फैसला पेंडिंग हो चुका है। बुशरा बीबी के वकील इमरान रियाज गिल ने दरखास्तों की भरपूर मुखालफत की। उन्होंने तो ये भी कहा कि ये जो दरख्वास्त दी गई है उनको जुर्माने के साथ वापस किया जाए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कर दी है, इंपॉर्टेंट बात। और ये जो मेडिकल बोर्ड वाली बात है, ये मुझे किसी किस्म से नहीं भाती है, बल्कि आई एम एलर्जिक टू दिस। मुझे ये सुन के ही एलर्जी हो गई थी कि भाई ये क्या दरख्वास्त दी है कि आप वो चीज बिल्कुल ऑब्वियसली अभी ऑन एयर नहीं बोल सकती हूँ। एनी हाउ जी, ये कुछ अहवाल था केसेस का और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का, लेकिन फिर भी हसनैन मखसूस नशिस्तों के केस के फैसले के लिए आप एक्साइटेड है? वैसे फिर भी यहाँ पे ब्रेक जरूरी है निम्रा। जरूरी है, मैं लेकिन लेता हूँ ब्रेक, हम ब्रेक में डिस्कशन कर लेते हैं। मुझे कुछ जल्दी है फैसले की, हम सबको है। यहाँ पे एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक टू सुबह की सोच, और हम बात करेंगे कुछ अलग टॉपिक की, लेकिन पहले मैं निम्रा से पूछना चाहता हूँ। निम्रा, क्या आपको ट्रैवलिंग, सैर व सियाहत पसंद है? एक हद से ज्यादा। इसके लिए तो पैसे लगते हैं, बहुत ज्यादा पैसे लगते हैं। फिर जो पाकिस्तान में महंगाई की सूरत हाल है, मेरे ख्याल में वो तो बहुत ज्यादा। और आपको पता है वो मंडे के रोज मुझे उन्होंने बताया भी था कि ट्रिप पे मेरे पैसे लग सकते हैं। हाँ, ट्रिप पे तो पैसे काफी ज्यादा लगते हैं, तो लेकिन बहुत पैसे लगते हैं। हमारे पास एक ऐसा अजूबा मौजूद है जिसने पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई की जो सूरत हाल चल रही है, ऐसे वक्त में पाकिस्तान को एक्सप्लोर करने का ख्वाब था, और ये ख्वाब ही बनकर रह जाता, लेकिन उन्होंने उस पूरा कर शख्स लिया। ने ये पूरा कर लिया, और पैसों के बगैर। बिल्कुल नाज़रीन, हमारे साथ जो इस वक्त स्टूडियो में शख्सियत जो नौजवान मौजूद है, उन्होंने महंगाई के इस दौर में पूरे पाकिस्तान को एक्सप्लोर भी कर लिया। 2 महीने का मेरे ख्याल में टाइम ड्यूरेशन इसमें उन्होंने ये एक्सप्लोर किया, और पहाड़ों से लेकर सिंध के जो समंदरी साहिल है उस तक का सफ़र किया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, फैसलाबाद, यानी कि हमारे जितने भी बड़े शहर है पूरा पाकिस्तान ही उन्होंने बगैर कोई पैसे खर्च किए मुमकिन कर लिया। बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो गया हूं इंटरेस्टेड, पूछा जाए, आई एम क्यूरियस टू। इनके जो तजुर्बात हैं उनसे फायदा उठा के हमें भी फ्री में ट्रैवल करना चाहिए। हम भी पूछते हैं कि कैसे, क्योंकि क्या हमें पहले बजट मैनेज करना पड़ता है। थैंक यू सो मच। असलान, क्या हाल है? सबसे पहले ये बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। कैसे कर लेते हैं, मतलब कैसे किया? मतलब ये इतना आसान नहीं है जिस तरह आप लोगों ने इंट्रोड्यूस किया, लेकिन हो तो गया ना। हाँ, हो गया, लेकिन ये है कि आपने कभी ऐसा हम सोचना नहीं है। आप कोई कॉम्प्लीमेंट देंगे हमें, आपने हमें कह दिया आपका इंट्रोडक्शन नहीं, मैं ठीक आपको नहीं था। बिल्कुल मोटिवेट नहीं करूँगा ये सब करने के लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारी मुश्किलात भी आती हैं, और क्योंकि पाकिस्तान के हालात आपको पता है, ग्राउंड रियलिटीज अलग हैं। निम्रा का ख्वाब आपने तोड़ दिया, पाकिस्तान के लोग बहुत अच्छे कर दिया आपने। हाँ, आप नाच करें गाइस, फॉलो हिम फॉर मोर डीमोटिवेटिंग वीडियोस, ये कहना चाहिए फिर आपके हवाले से। नहीं, एक तो सोच होती है इंसान की ना कि आपने करना है, क्योंकि मेरी मोटिवेशन थी जब मैं निकला हूँ, तो उसके बाद जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो देखने के बाद मैं टोटली ये नहीं कह सकता कि मैं बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ हूँ, लेकिन यह है कि जहाँ पे चैलेंजेस आए 20% चैलेंजेस थे, बाकी 80% जो पाकिस्तान के लोग हैं वो कोऑपरेटिव थे। अच्छा, तो आपने कैसे किया ये बगैर पैसों के पूरा पाकिस्तान एक्सप्लोर? ये स्टार्ट में मैं आपको बताऊं कि मेरा एक दिल था कि मैं एक्सप्लोर करूं चीज़ें, लेकिन उसके साथ साथ एक और चीज़ मेरे माइंड में भटक रही थी, और वो ये थी कि नसीब की बात चलती थी हमारे यहाँ के। नसीब में तुम्हारे हुआ तो तुम यहाँ पहुँच जाओगे, वहाँ पहुँच जाओगे। मैंने कहा अच्छा चलो इस चीज़ का एक्सपीरियंस करते हैं। तो नसीब का सफ़र लेके फिर मैं निकला। मैंने कहा कि मुझे नहीं पता होता कि मैं रात कहाँ पे गुजारूंगा, और बस मानसरा से निकला, एबटाबाद, हरीपुर में पहला स्टे सब्ज़ी मंडी में हुआ, और मैं हालांकि इससे पहले कभी सब्जी मंडी में अगर जाता हूँ तो वो सब्जी ट्रैवल कर कैसे रहे थे आप? हिच हाइकिंग कर रहे थे? मैं चाह रही हूं नाज़रीन को बताएं कि आपने किया कैसे है। बेसिकली मैं हिच हाइकिंग करता था, और बगैर पैसों के, यानी कि बगैर अपना खाना पीना, अपनी रिहाइश जो भी है वो टोटली
दूसरों के उन पे। हाँ ठीक। तो अच्छा, ये हिच हाइकिंग बड़ा ये जो कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान में ज्यादातर लोगों को नहीं पता, हाँ। इसलिए एक्सप्लेन करें जी नाज़रीन हाँ। को कि हिच हिच हाइकिंग वो होती क्या है? ट्रेवलिंग होती है जिसमें आप अपना व्हीकल यूज नहीं करते, दूसरों के व्हीकल पे करते हैं, मतलब लिफ्ट वगैरह ले लिफ्ट लेते हैं। वगैरह लिफ्ट लेते वगैरह हैं, लेते हैं। कोई गाड़ी जा रही है, बाइक जा रहा है, अगर कोई अगर ट्रक आप जा पब्लिक रहा है, ट्रांसपोर्ट जो पे भी भी जा रहा है। नहीं गए फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट पब्लिक पे अपना ट्रांसपोर्ट- एक्सपेंडिचर आ जाता है ना। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मेरी सेकंड प्रायोरिटी होती थी। फर्स्ट प्रायोरिटी ये होती थी कि कोई प्राइवेट गाड़ी, तो फिर आपको पता है पाकिस्तान के हालात इस तरह के, वो नहीं रोकते थे। और Yes, बड़ी मैं देर यही आपको पूछ आधा रही आधा थी। घंटा भी लग जाती होगी। मुझे आधा घंटा भी लगता था, 20 मिनट भी लगते हैं, 30 मिनट भी लगता है, फिर कोई ट्रक आता वो रोक लेता, कोई फिर ट्रक, इवन ट्रक वाले मुझे कहते यार कि आपके हुलिये से हमें लगा है कि आप ठीक बंदे हो, वैसे अदरवाइज हम लोग इस तरह रिस्क नहीं नहीं लेते। लेकिन यही अफसान यहाँ पे exactly एक ये सवाल है, एक सवाल ये है कि आप बहुत सारी ऐसी जगहों पे भी गए, हुंजा गए आप? नहीं, मैंने मानसरा से स्टार्ट किया और कराची वाली तरफ, नीचे वाली अच्छा, तरफ नीचे गए आप। अभी मेरा दूसरा प्लान जो है वो लेकिन वहां पे हुंजा आपको वाली एक डिफिकल्टी होगी, इसको आप किस तरह ओवरकम करेंगे ये हमें एडवांस में बता दीजिए। अगर लेट्स सपोज आप हुंजा जाते हैं और आपने फेरी मीडोज जाना है, तो जगलोट से ऊपर तो कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं जाती, वहां पे किसी ना किसी जीप में आपको जाना पड़ेगा। उसके लिए क्या है आपके माइंड में? मैं जीप के छत जीप पे से- भी वजीरिस्तान गया हूँ। अच्छा, जीप की जो छत है उसके ऊपर मैं वजीरिस्तान गया था। डेरा इस्माइल खान से सफ़र था मेरा 4.5 घंटे 5 घंटे का। अच्छा। और इतना मज़ा आता है ना, नॉर्मली तो हम जीप में जाते हैं, वो जीप कैसी होती है उस तरह बंद होती है, और वैसे आप पहाड़ों में भी जाएं तो फेरी मेडोज वाला थोड़ा सा डिफिकल्ट है, उस पे देखेंगे किसी बाइकर को। मैं आपको मशवरा दे देता हूँ, आप वहाँ पे इस तरह कीजिएगा कि कोई अपने दोस्त अहबाब वहाँ पे ढूंढ लीजिएगा, बना लीजिएगा, उनको कहिएगा कि आपने यार जीप बुक करवाई है, मुझे छत में बैठा के ले चलो, क्योंकि 2.5 घंटे वहाँ की जीप है और उसके बाद आपको तकरीबन 2.5 घंटे पैदल सफर करना पड़ेगा। मैं आपके इसको अपने माइंड मशवरे में पे रखूं। अमल करेंगे। अच्छा अरसलान, ये भी बताएं, पाकिस्तान में जैसे आप बता रहे थे ना भी कि आपने किसी से लिफ्ट ली, ये सब एक इशू आता है। इवन हम पर्सनली भी लड़कियां हों या लड़के हों बाहर निकलते हैं तो या तो हम किसी पर ट्रस्ट नहीं करते, हम जल्दी जल्दी किसी की गाड़ी में कभी भी नहीं बैठते लिफ्ट लेकर, या कोई बिठाता भी नहीं है आपको, क्योंकि आपको नहीं पता होता, बहुत मुख्तलिफ किस्म के हादसात हो जाते हैं। तो दोनों केसेस में ना कोई रिस्क नहीं लेता है। तो आपने फिर इस वाले चैलेंज से कैसे निपटा, इसको कैसे देखा? देखें, हर एक चीज़ को ना उसके बिल्कुल उसके पॉइंट पे रखना चाहिए। अब जैसे मैं अगर किसी गाड़ी में बैठता तो मैंने कुछ अपने ग्रुप्स वगैरह ही बनाए हुए थे। इवन जो बिल्कुल अननोन होता, सिंगल पर्सन है फॉर एग्जांपल, तो वहाँ पे उसको भी डर लगता है, मुझे भी डर लगता है। हाँ, यही ना, दोनों तरफ से रिस्क होता है। दोनों तरफ से रिस्क होता है। तो फिर एक तो बंदे की पहचान आप कर लेते हैं, एक चीज़ ये होती है कि वो कोई अनहोनी तो नहीं कर रहा, जैसे उसके कोई साइकोलॉजिकल और दूसरी चीज़ें फोन ज़्यादा यूज़ करना, जजमेंटल में हूँ, क्योंकि पर्सनालिटी टाइप में भी मेरी INTJ पर्सनालिटी बनती है, जिसमें आप जजिंग भी करते हैं, लोगों को जज कर लेते हैं, इजीली कर लेते हैं। तो उसमें मैंने उसको जज भी कर लेता था लोगों को। अगर मुझे लगता कि हाँ यहाँ पे कुछ है, तो मैं अपने ग्रुप्स में कुछ थे दोस्त वगैरह जो मेरे साथ मिनट टू मिनट मेरे साथ एंगेज थे, थैंक यू सो मच उनका। तो मतलब वो अपनी लाइव लोकेशन लाइव लोकेशन हर एक चीज। प्रॉब्लम ये है कि जो टूरिस्ट पॉइंट्स है ना ज्यादातर पाकिस्तान में, वहाँ पे इंटरनेट ही नहीं चलता, आपके पास नेटवर्क ही नहीं होता। लेकिन ये उस तरफ तो गए नहीं, ये कराची की तरफ गए। हाँ, इवन वजीरिस्तान में था। वजीरिस्तान वजीरिस्तान में मेरा एक्सपीरियंस ये था कि मैं डर गया था ना, मैं वहाँ पे गया हूँ, लोगों ने यूं क्लाशनकोप्स वगैरह रखी हुई थी, मुझे बाद में पता चला ये पुलिस है उनकी ना। तो फिर मैं वहाँ पे थोड़ा सा डरा था। एक कराची से ही हजरात थे कुछ, उन्होंने मुझे बताया था कि आप यहाँ पे कैसे आ सकते हो अकेले, ये वजीरिस्तान है, यहाँ पे बंदा गायब हो जाता है, ये हो जाता है। मैं डर गया था, मैं सीरियसली डर गया था। जब मुझे बाद में पता चला कि यार ये तो झूठ बोल रहे हैं, और जिस बंदे के बारे में बोल रहा था, जिन बंदों के बारे में बोल रहा था, मैंने उनको जज किया तो वो बिल्कुल लेजेंड थे। और फिर उन्होंने खाने वगैरह की ऑफ़र की। फिर उसके बाद वजीरिस्तान में एक सोर्स था, उन्होंने फिर मुझे अपने घर। अच्छा, मानसेरा से लेके वजीरिस्तान तक, वजीरिस्तान से लेके कराची तक कहाँ कहाँ गए, और किस इलाके के लोगों ने आपको सबसे ज्यादा मुतासिर किया, उनकी हॉस्पिटैलिटी? क्योंकि खर्चा तो उन्हीं का होता था, आप तो कभी किसी के घर रहे होंगे, कभी सब्जी मंडी में रहे होंगे, कभी किसी के साथ ऊपर वो बेड पे और नीचे आप जो है वो ज्यादा हॉस्पिटैलिटी की डिटेल में चले गए। अगर मैं बात करूं तो तकरीबन ये 2 महीने का सफ़र था, और उसमें भी आपने सवाल किया कि कौन कौन से सिटी में गए। तो मानसरा से लेकर कराची तक, इसमें सिंध के 4-5 सिटी मैंने की हूँ, क्योंकि सफ़र बहुत लंबा हो रहा था। सिंध के 4-5 सिटी हैं, बाकी KP के तकरीबन पूरा जिस सिटी का आपको नाम आता है मैं वहाँ पे गया हूँ। पंजाब में जिस सिटी का नाम आपको आता है मैं वहाँ पे गया हूँ, और इस तरफ बलोचिस्तान घूमे हैं आप? बलोचिस्तान भी गया हूँ मैं। पूरा पंजाब घूमे? जी, पूरा पंजाब, पूरा सिंध घूमे? सिंध के 3-4 सिटी।
اور اس طرف جو آپ نے ہاسپٹیلٹی کی بات کی اس میں وزیرستان والے بہت ہاسپٹیبل ہیں وہاں پہ ان کی رواج. حالانکہ دیکھیں میڈیا کیسے نو میڈیا والے آپ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن میڈیا تو صرف جو شدت پسند ہے نا ان کو رپورٹ کرتا ہے. میڈیا نے کبھی بھی ہاسپٹیلٹی کے اوپر سوال بنتا ہے نا. کچھ عناصر ہیں جس کی وجہ سے امیج بن جاتا ہے اس علاقے کا. حالانکہ علاقے کے لوگ بہت زیادہ خوبصورت ہیں وزیرستان والے, اور وزیرستان بذات خود بھی خوبصورت ہے. آپ اگر ساؤتھ وزیرستان چلے جائیں یا نارتھ وزیرستان چلے جائیں, کیا ایکسپلور کیا وہاں؟ بہت کچھ, مطلب پیاری جگہ ہیں وہاں پہ, لوگوں کی ہاسپٹیلٹی, ہیں, آبشار بھی ملیں گے آپ کو. اچھا ساؤتھ وزیرستان میں میڈوز بھی ملیں گے آپ کو, اور اس طرح پہاڑ بھی ملیں گے آپ کو. اور وہ ان پہاڑوں کا سٹرکچر جو ہے وہ الگ قسم کا ہے. اس سٹرکچر پتھریلے بھی ہیں, اور اوپر ساؤتھ میں چلے جائیں تو سوری نارتھ میں چلے جائیں, نارتھ وزیرستان میں تو وہاں پہ سرسبز پہاڑ ہیں. اور ان دنوں جون جولائی میں تو پیک سیزن ہوتا ہے. اور حالات کیسے ہیں اب وہاں پہ, امن و امان کے حالات کیسے ہیں؟ امن و امان آپ تو میڈیا والے زیادہ جانتے ہوں گے مجھ سے بہتر, لیکن یہ کہ گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ لوگ وہاں کے اچھے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا پراکسیز ہوتی ہیں اور کیا ہوتا ہے, میں اس بارے میں کچھ بھی نہیں کہتا. اچھا صحیح ہو گیا. اچھا چلیں ہچ ہائکنگ آپ کر رہے تھے, آپ نے ہچ ہائک کر کے ہی یہ سارا ٹریول کیا ہے. یہ تو ہو گیا کہ آپ کی ٹرانسپورٹیشن ہو گئی, کوئی بھی وہیکل آپ نے پکڑ لی, ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یا تو آپ کے اسٹے کا پرابلم آتا ہے یا تو آپ کے کھانے پینے کا پرابلم آتا ہے. تو وہ دونوں کیسے ہو رہے تھے وہاں؟ تو پیسے لازمی طور پہ خرچ ہونے ہی ہوتے کیونکہ 3 ٹائم ہے. ایک ٹائم فار ایگزامپل آپ کو کسی نے ہوسٹ کر لیا تو کہیں نہ کہیں تو آپ کو اس پہ کمپرومائز کرنا. اور نمرا کے سوال پہ ایک ایڈ کر لیجیے گا, کبھی ایسے بھی ہوا کہ رات باہر گزارنی پڑے یا بھوکے رہنے پڑے؟ دونوں سوال میں آپ کے لیتا ہوں. اچھا پہلے تو نمرا آپ کا سوال کہ ہوتا یہ ہے کہ میں 35 ہارس یعنی کہ 35 گھنٹے تک بھی بھوکا رہا ہوں, ٹھیک ہے. مجھے کبھی یہ نہیں ہے کہ مجھے کھانا ملتا تھا اور میں کھاتا تھا, ٹھیک ہے, ہاں الحمدللہ. تو کبھی کھانا مل جاتا. مجھے یہ تھا نا کہ میں سب سے زیادہ جو ہے جو چیز مجھے ہرٹ بھی کرتی تھی, ایک تو ایکسپیرینس تھا نا, میں پیسہ نکال ادھر جاؤ اے ٹی ایم مارو پیسے نکالو دے دو, اچھی جگہ پہ کھانا کھا لو. وہ ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے, ریئل ٹائم ایکسپیرینس, میں وہ کرنا چاہتا تھا. جہاں پہ نصیب میں کھانا ہوتا تھا ملتا تھا, جس سٹی میں جاتا وہاں پہ جا کے کھانا کھا کے اپنا نصیب کھا کے اگلے سٹی, ٹھیک ہے. اور بعض اوقات میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ میں 35 گھنٹے تک بھوکا رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا. سو یہ چیلنجز آتے ہیں. 35 گھنٹے کھانا آپ کے نصیب میں نہیں. ہاں اسٹے میں نے اپنے ساتھ ایک ٹینٹ رکھا ہوا تھا, باہر دبئی سے منگوایا ہوا تھا. اور اس کے مطلب فار ایگزامپل میرا پہلا پلان تو یہ ہوتا تھا کہ میں کسی ہوٹل پہ جاؤں, اور ہوٹل والا اگر مجھے روم دیتا تو بیسٹ ہے, اگر نہیں دیتا تو دوسرا میرا آپشن ہوتا تھا کہ میں جاؤں اپنا ٹینٹ, اس کو بولوں کہ چھت پہ میں کہیں پہ ٹینٹ اسٹیبلش کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے. پھر تیسرا آپشن یہ ہوتا تھا کہ ٹریول ہی کرو پھر دوبارہ کسی نے. تو یہ بیگیج کتنا زیادہ کیری کرتے تھے؟ تقریباً میرے پاس میرا بڑا بیگ تھا, آپ نے دیکھا ہوگا شاید, جی میں نے پکچر سینڈ کی, وہ پکچرز بھی ہیں, وہ تقریباً اس کا اس میں 20 to 25 kg ویٹ ہوتا تھا. یہ بڑا مشکل نہیں ہوتا اتنا زیادہ ویٹ مجھے مزہ آتا ہے, میں ایون پہاڑوں میں بھی یہ بیگ لے کے چڑھ جاتا ہوں. یہ وہ ہائکنگ کے لیے ٹریولنگ کے لیے یوز ہوتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے مانسیرا سے سب سے بڑا سفر کہاں تک کیا, یہ سارا سفر ایک ہی دفعہ میں کیا یا ایک دفعہ آپ گئے تو وزیرستان سے واپس آ گئے, یا پھر جاتے رہے؟ میں مانسیرا سے نکلا ہوں, مانسیرا سے ڈے فرسٹ نکلا ہوں اور کراچی میں جا کے سانس لیے. اس میں پورے پاکستان کے سٹیز اس میں ہر جگہ آتی ہے. واپس یہ نہیں ہے کہ میں ایک جگہ پہ گیا ہوں واپس مانسیرا چلا گیا ہوں, نہیں ایسا نہیں. سون سکے سر گئے؟ کہاں سے؟ سون سکے سر. آپ نے کہا نا کہ پنجاب کے کسی بھی ایریا کا نام لیا جائے. نہیں یہ تو اب یہ چکوال کے قریب ایک ویلی ہے, چکوال میں گیا ہوں, چکوال سے کھیوڑا سالٹ میں بھی گیا ہوں. سن سکے یہ کھیوڑا کے بالکل قریب ہی ہے. نہیں کھیوڑا کے ساتھ ہاں گزرا ہوں گا اس میں سے, لیکن یہ کہ ساتھ. اچھا جب آپ یہ اپنا پلان, آپ کے ذہن میں یہ آئیڈیا آیا کہ مجھے یہ کرنا چاہیے, آپ نے اوبیسلی گھر والوں کے ساتھ شیئر کیا ہوگا پہلے. اب میرے خیال میں فار ایگزامپل اگر میں اپنے گھر پہ اس طرح بتاؤں کہ میرے ساتھ یہ ہونے جا رہا ہے, میں یہ کرنا چاہ رہی ہوں, تو اتنی جلدی مجھے اجازت نہیں ملے گی. آپ کے کیس میں کیا ہوا تھا؟ بولا تھا میں نے جھوٹ سے شروع کیا, ہاں سٹارٹ, مطلب ظاہر ہے اب آپ کے والدین کہاں چھوڑتے ہیں, 24-25 کی, ہاں 25. تو ہوتا یہ ہے کہ میں اپنی امی کو بولتا ہوں میں اس طرح ٹریول کر رہا ہوں, تو میں نے یہ نہیں پیسوں کا نام ہی نہیں لیا, ٹھیک ہے, کہ میں پیسے خرچ نہیں کرنے لگا. وہ نہیں پیسوں کا نہیں بولا کہ میں خرچ کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا. میں نے کہا میں اس طرح ٹریول کرنا چاہتا ہوں, آپ کیا کہتے ہیں نا. امی نے کہا ٹریول کرنی تو اچھی بات ہے, ٹھیک ہے چلو. تو ان کو پتا تھا کہ اس کا کوئی 1-2 پروجیکٹ چل رہے ہیں, تو ایک اچھی اماؤنٹ مجھے ملنی تھی. تو
پھر اس کے 4 دن بعد میں نے ٹریول سٹارٹ کیا تو امی سمجھی کہ اس کے پاس ہوں گے کچھ نہ کچھ اس نے پروجیکٹس کمپلیٹ کیے ہیں. تو ہوتا یہ ہے کہ میں وہاں سے نکل جاتا ہوں. پہلی ویڈیو آتی ہے, دوسری ویڈیو آتی ہے میری, تو امی کہتی ہیں یہ تو کس کام پہ لگ گیا ہے, اچھا, اور یہ تم نے ہمیں بتایا کچھ اور ہے. وہ پھر بعد میں مجھے پتہ چلا کہ وہ بڑی ایموشنل بھی ہوئی ہیں اور شاید روئی بھی تھی. اچھا, کہ یار یہ لڑکا جس کو ہم کھانا ٹیبل پہ دیتے ہیں گھر سے باہر رہتے تھے. جی مطلب یہ جو ٹور آپ نے پورا کیا کتنے دنوں کا ٹور تھا یہ؟ 2 مہینوں کا. 2 مہینے آپ گھر سے باہر رہے؟ لگاتار آپ گھر سے باہر رہے. اچھا مجھے لگا کہ رینڈملی وہ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی دفعہ مانسیرا سے نکلا اور وزیرستان سے اور کراچی سے ہو کے واپس آیا. وہ 2 مہینے یہ سارا ٹائم تھا. تو یہ تو واقعی پھر اس میں 35 گھنٹے بھوکے رہنا مشکل. آپ کی اماں کا رونا بنتا ہے. وہ بنتا ہے واپس آ کے ان کو نارمل کر لیا اب. ہاں الحمدللہ. آپ کب آئے واپس؟ 2 مہینے میں 1 روپیہ بھی نہیں خرچ ہوا آپ کا؟ 2 مہینوں میں نہیں خرچ ہوا. کیا بات ہے, آن یہ کیمرہ انسپریشن ہے ہمارے لیے. جی جی آن کیمرہ. آج کل نا میں نے ایک اور چیز دیکھی ہے. میں نے ایک اور چیز یہ دیکھی ہے کہ جب میں نے یہ ٹریول کیا تھا اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے بلاگر ابھی آ چکے ہیں مارکیٹ میں جو اسی طرح سے مطلب اب تو دیکھیں آپ کو بھی انٹروڈیوس کرا رہے ہیں, آپ نے بھی کسی سے انسپریشن شاید لی ہو. بالکل مطلب میں دیکھ رہا ہوں نا کہ وہ ایک تو ہچ ہائکنگ اور یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں لیکن وہ پلانٹنٹ بھی کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں نا. میں نے ریئل ٹائم ایکسپیرینس کیا کیمرہ ویڈیوز بنانے کے لیے. جی میں نے ریئل ٹائم ایکسپیرینس کیا ہے. جی اس میں کوئی اسکرپٹڈ یا کوئی کچھ بھی اسکرپٹڈ نہیں تھا. چلیں بہت اچھا لگا آپ سے مل کے ارسلان. اور باقی جو آپ سندھ کے کچھ حصے رہ چکے ہیں یا پھر آپ نے نارتھ سائڈ پہ جانا ہے, ہنزا جانا ہے, سیزن کا ویٹ کر رہا تھا, اب سیزن سٹارٹ ہو گیا. چلیں جی, گڈ لک فار دیٹ. بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ناظرین ارسلان کی گفتگو آپ نے سنی ہے ہچ ہائکنگ کا. آئی ہوپ سو کہ آپ سب کو کانسیپٹ پتہ چل گیا ہوگا کہ ہاؤ ڈز اٹ ورک اینڈ واٹ از ہچ ہائکنگ. سو مجھے بھی پتہ چل گیا ہے بڑی ڈیٹیل میں. تو میں اپنی والدہ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کیا میں یہ رسک لے سکتی ہوں؟ لیکن آپ اتنا سختی برداشت نہیں کر سکتی. مجھے پروگرام بھی کرنا ہوتا ہے, اس لیے بریک شامل کرتے ہیں, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ایوری بڈی. اس وقت یہ جو ہمارا سیگمنٹ ہے گھر بیٹھی اس وقت مائیں خاص طور پر جو ہمیں دیکھ رہی ہیں ان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ کے بچے اکثر آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب پڑھنے کے لیے بیٹھتے ہیں پڑھائی کے دوران وہ شکایت کرتے ہیں اماں میرے سر میں بہت درد ہے. تو ان کے یہ سر میں جو شدید درد ہوتا ہے اس کے بارے میں بات چیت کریں گے. بلکہ اکثر بچے اور نوجوان اس طرح کے سر درد کا شکار ہو جاتے ہیں اور پھر یہ درد بھی اکثر بچوں اور نوجوانوں میں زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے. اس کی علامات میں بھی آپ دیکھیں پھر اس کے بعد دیگر علامات بھی آتی ہیں. ان کا چڑچڑاپن ہو جاتا ہے, آنکھیں نم ہو جاتی ہیں, نزلہ بہنا شروع ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ تنگ مزاجی بھی غصیلے سے ہو جاتے ہیں لوگ, سر میں درد ہو. یس یو رائٹ. لیکن اس کی تشخیص اب کافی زیادہ آسان ہو چکی ہے اور اے آئی نے دیگر شعبوں کی طرح میڈیکل کی فیلڈ میں بھی انقلاب برپا کر دیا ہے. اس سے بھی ڈاکٹروں کو بچوں کے سر درد کے مسائل کو حل کرنے میں مدد ملتی ہے. بچوں کے سر درد اور اس کے منفرد علاج پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر محمد اسماعیل خالد یوسف صاحب, جو کہ امریکہ یونیورسٹی آف ٹیکساس آسٹن سے تربیت یافتہ نیورولوجسٹ ہیں اور سر درد کے ماہر ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو جس طرح نمرا نے پہلے بھی کہا کہ آپ وجوہات کیا ہیں اس سر درد کی, بچوں میں بھی بڑوں میں بھی, اور اس کے بعد پھر ہم آپ سے اس کی کیور بھی پوچھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. تھینک یو ویری مچ ABN ٹیم اینڈ السلام علیکم پاکستان فار ہیونگ می. وعلیکم السلام. جی بالکل جی. وجوہات یہ ہیں کہ جو ہماری جو سر درد ہے اس میں جو سیکنڈ موسٹ کامن کاز ہے وہ مائیگرین ہے, جو بچوں میں جینیٹکلی پائی جاتی ہے. 70% جو مائیگرین کے پیشنٹس ہیں وہ جینیٹک ہیں, یعنی جینیات سے ان کا تعلق ہے. اور زیادہ تر جو بچے ہم دیکھتے ہیں وہ تو کسی بھی ایج سے شروع ہو سکتے ہیں. جو ینگسٹ میں نے دیکھا وہ تو 3 سال کا بھی دیکھا ہوا ہے جی, اور یہ پھر آگے چلی جاتی ہے. سمجھنے والی بات پیرنٹس کے لیے یہ ہے کہ اگر ایک پیرنٹ کو مائیگرین ہے تو 50% چانس ہے کہ بچے میں بھی ہوگی, اور اگر دونوں پیرنٹس کو ہیں تو 75% چانس ہے کہ ان میں بھی ہوگی. اس کے علاوہ بچوں کی جو انزائٹی کے ساتھ, ڈپریشن کے ساتھ, اوبیسٹی کے ساتھ, ایستھما کے ساتھ, یہ ساری کوموربڈیز ہیں جو مائیگرین کو اور بھی فلیئر اپ کر سکتی ہیں. تو اس کے ساتھ ہم نے ان کو بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا یہ وجوہات ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی. تو اس کے علاوہ
جی اچھا جی ڈاکٹر صاحب جینیٹک کازز پہ تو چلیں اس پہ تو اتنا انسان کا کنٹرول نہیں ہو سکتا لیکن اس کے علاوہ جو فیکٹرز آپ بتا رہے ہیں جیسے کہ ڈپریشن ہو گیا انگزائٹی ہو گئی یہ آئی تھنک کہ دن بہ دن بڑھتا چلا جا رہا ہے خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ مہنگائی اتنی ہے ہر بندے کے بہت سارے مسائل ہیں تو یہ تو پھر خدا نہ خواستہ ایسی چیز ہے جو کنٹرول ہی نہیں کر سکتا انسان. نہیں جی بالکل اس کے لیے ہمیں مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کی بہت شدید ضرورت ہے. وی نیڈ ٹو فائنڈ گڈ سائیکالوجسٹ اینڈ سائیکاٹرسٹ ان دا کنٹری. ان کی طرف جانا ہے ہم نے اور اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے کہ اگر آپ کو چاہیے ایک جس طرح آپ کی ایک کوئی معذوری ہو جاتی ہے لم میں ہو جاتی ہے اسی طرح آپ کی مینٹل ہیلتھ کے لیے بھی ڈاکٹرز موجود ہیں وہ آپ کا تشخیص کریں گے علاج کریں گے. اور اس میں اگین کوئی مسئلہ کوئی ٹیبو نہیں ہے. آپ جائیں ان سے بات کریں کیونکہ اگر آپ کی مینٹل ہیلتھ بہتر ہوگی تبھی آپ کام پہ فوکس کر سکیں گے ریلیشن شپ سے فوکس کر سکیں گے اور سب سے امپورٹنٹلی ایجوکیشن پہ فوکس کر سکیں گے. لیکن ڈاکٹر صاحب زیادہ تر لوگوں کا جو مسئلہ میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا نا کہ وہ غربت ہے بے روزگاری ہے ہمارے ملک میں تو سائیکالوجسٹ یا سائیکائٹرسٹ ہر بندہ افورڈ نہیں کر سکتا وہ ویسے ہی بہت زیادہ ایکسپینسو ہوتے ہیں. تو کوئی ایسا طریقہ بھی ساتھ بتا دیجیے گا پلیز جیسے ہمارے ناظرین جو افورڈ نہیں کر سکتے کسی سائیکائٹرسٹ کو وہ خود ہی میڈیٹیٹ کر سکیں اپنی مینٹل ہیلتھ پہ خود کام کر سکیں. دیکھیں انیشلی تو آپ کو یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ 8 سے 10 گھنٹے سو رہے ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہ ہے اوکے کہ یہ اگر نہیں ہو رہا. اس کے علاوہ کچھ سمٹمز ہیں جو آپ نے دیکھنے ہوتے ہیں جس طرح کے کام میں دلچسپی نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے آپ کا جو ایجوکیشن ہے یا کام میں ہے وہ افیکٹ ہونا شروع ہو گیا. پہلے ڈائگنوز تشخیص کرنے کے لیے کچھ سمٹمز آپ کو پتہ ہوں گے لیکن اصل تشخیص تو ڈاکٹر صاحب ہی کریں گے. اس لیے اگر آپ نہیں کر سکتے تو پبلک ہاسپٹلز میں تو جانا ضروری ہے. پھر جی خود آپ میڈیکیشن یا وہ نہیں کر سکتے. اس پہ تو بہت کلیئرٹی ہے کیونکہ اگر آپ خود اپنے آپ کو تشخیص اور علاج کی طرف جائیں گے تو زیادہ ہارمفل ہوگی. اب میں آپ کو جو پوائنٹ بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ کس طرح ڈپریشن کو یا انزائٹی کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں اس میں یہ 3-4 علامات اگر آپ کو محسوس ہو رہی ہیں جس میں ایک انٹرسٹ آپ کا ڈکریز کر رہا ہے. دوسرا آپ نے اپنے آپ کو سمجھنا ہے کہ کیا آیا میں پہلے یہ جو کام کرتا تھا اب میں اسی انٹینسٹی سے کر پا رہا ہوں کہ نہیں کر پا رہا. تیسرا کہ اگر حالات گھر کے اچھے نہیں ہیں جس طرح آپ نے بتایا کہ ملک میں بالکل پاورٹی سٹرک ہم تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں اگر اس سے آپ کو افیکٹ ہو رہا ہے تو پھر اگین یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ ایک سائیکالوجسٹ سائیکائٹرسٹ کے پاس جائیں اور پبلک ہاسپٹلز میں اب یہ فیسلٹیز اویلیبل ہونا شروع ہوگی اور انٹرنیٹ پہ بھی اویلیبل ہونا شروع ہوگی. اچھا ڈاکٹر صاحب آج کل جو بچے ہیں وہ اسمارٹ فون کی طرف بہت زیادہ ان کا رجحان ہے وہ یوز کرتے ہیں اور ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے یوزج کے بعد سر درد بھی ہوتا ہے بہت ساری اور بیماریاں بھی ہوتی ہیں. تو اس کو کس طرح اوور کم کیا جا سکتا ہے اور یہ اسمارٹ فون سے بچوں کو کس عمر تک دور رکھنا چاہیے؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا جی. دیکھیں امریکن اکیڈمی آف پیڈیاٹرکس جو ہے وہ یہ تو بڑی کلیئر بات ہے کہ انڈر 2 بچوں کا تو اسکرین ٹائم ہونا ہی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد 2 سے 18 تک جو ہے اس میں ویک ڈیز پہ صرف آدھا گھنٹہ ہونا چاہیے اور ویکینڈز پہ 1 گھنٹہ. اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے بکاز آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ ٹریگر کر سکتی ہے ہیڈ ایکس کو. آن ٹاپ آف اٹ جو باقی اپلیکیشنز ہیں وہ بڑی ایک کمپیٹیٹیو نیچر بچوں میں پیدا کرتی ہیں ان اے نیگیٹو سینس بھی. جہاں آپ کی تعلیمی سرگرمیاں بھی اب انٹرنیٹ پہ موجود ہے اور بالکل استعمال کرنا چاہیے. اسکول بھی اس طرف جا رہے ہیں لیکن آفٹر اسکول پیرنٹس کو یہ چاہیے کہ وہ اس کو کرب کرے. اس کے لیے زیادہ تر امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم اپنے کریکلم اسکول کے اور میں حکومت سے بھی کہوں گا یہ اسکول کے کریکلم میں یہ چیز شامل کریں کہ آپ نے بچے اتنے ہی دیر آپ نے صرف انٹرنیٹ کا یا پھر اسکرین ٹائم کا استعمال کرنا ہے کیونکہ آپ کی آئی سائٹ بھی کمزور ہو سکتی ہے کیونکہ ہم اس کا صحیح طرح استعمال نہیں کرتے ہیں بہت قریب سے چیزیں دیکھتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو چیزیں ہم لوگ وہاں انفارمیشن ہم لے رہے ہیں وہ ہمیشہ صحیح نہیں ہوتی. پھر بچوں کے اندر ایک اور طرز کے سوالات پیدا ہوتے ہیں جو ان کو شاید اس کے آنسر وہاں صحیح نہ مل سکیں اور پھر ان کے اندر ایموشنل انسٹیبلٹی بھی پیدا ہو سکتی ہے. بالکل لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ مائیں بڑی خوش ہوتی ہیں کہ بچے ہمارے بڑے اچھے ہیں دن سے لے کے شام تک موبائل پہ لگے رہتے ہیں نہ کھانے کو کچھ مانگتے ہیں نہ روتے ہیں. مطلب ماؤں کی بھی تربیت کی ضرورت ہے پاکستان میں کیونکہ اس طرح تو پھر بچے اور نسلیں بہت زیادہ خراب ہوں گے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایز اے سوسائٹی یہ ہماری ایک مجموعی طور پہ رسپانسبلٹی ہے ماں باپ کی بھی اور سب کی بھی. یہ شروع ٹاپ سے ہوتی ہے اور اگین یہ کریکلم کا پارٹ ہوگا. اس پہ اویئرنیس بڑھنی چاہیے. اس پہ پروگرام جس طرح آپ کا ماشاءاللہ پوڈیم ہے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اٹ تو ہم نے اس پہ بات کریں گے تو پھر آگے. آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ایک جی ٹک ٹاک سے شروع ہوئی ٹک ٹاک ٹک کے نام سے کہ ایک بچے جو ٹک ٹاک دیکھ رہے تھے ان کو ایک دم سے دے ول اسٹارٹ موونگ دیئر ہیڈس ڈاؤن ایک دم سے. تو انیشلی تو ڈائگنوز ہی نہیں ہوا کہ یہ بچے کیوں کر رہے ہیں. تو ٹکس ہوتے ہیں تو پھر دیٹ واز ریئلائز کہ یار یہ تو ایک اینٹی ہے کیونکہ ٹک ٹاک سے ہو رہی ہے اور یا پھر اینی 10 سیکنڈ ریل کی وجہ سے ہو رہی ہے ناٹ اسپیسیفکلی دیٹ. تو پھر دے نیمڈ اٹ ایز ٹک ٹاک ٹک.
ओह माय गॉड। अच्छा डॉक्टर साहब जी प्लीज। अच्छा डॉक्टर साहब ये भी बताएं कि फॉर एग्जांपल अगर कोई बच्चा, इवन बड़ों के लिए भी मेरा यही सवाल होगा कि स्क्रीन टाइम की हमने बात की है और स्क्रीन टाइम हम सबका ही बहुत ज्यादा हो चुका है। लेट्स से कि अगर कोई 1 घंटे के लिए लगातार मोबाइल फोन यूज कर रहा है, उससे ऑब्वियसली आपका दिमाग उस पर लग रहा है, आपकी आंखें, आपकी सारा आपकी सेंस ऑफ सीइंग, ये सब कुछ आपका फोकस्ड है ना एक चीज के ऊपर, तो वो फिर उसकी वजह से उसको उसके बाद फिर कितनी देर के लिए अपनी आंखों को एटलीस्ट रेस्ट देनी चाहिए, वो कितना देर के लिए उसको नुकसान दे सकता है? बिल्कुल जी, मैं आपको एक रूल बता देता हूँ देखने वालों के लिए। 20-20-20 और 1-2-10 बड़ा सिंपल आपने याद रखना है। 20-20-20 20 मिनट आपने अगर कोई चीज देखी है, उसके बाद 20 सेकंड आंखें बंद करनी है और उसके बाद 20 फीट दूर देखना है आपने। ओके ओके, ये एक्सरसाइज है आपकी आंखों की। बिल्कुल जी। और 1-10 है कि जी आपका मोबाइल फोन जो है वो 1 फुट दूर होना चाहिए, लैपटॉप 2 फुट दूर होना चाहिए और टीवी 10 फीट दूर होना ये चाहिए। 1 फुट कितना सा फासला बनता है हसनैन, इस तरह? जी जी 1 फुट ठीक हो आपको हाथ पूरा स्ट्रेच करना पड़ेगा। हाँ, आपको पूरा स्ट्रेच करके आप नाज़रीन के लिए जरा आसानी के लिए। ठीक हो गया। तो 1-2-10 एंड 20-20-20। बड़ा अच्छा, वैसे बहुत ही अच्छा सवाल भी था, अच्छा आपने इसको जवाब भी दिया। अच्छा डॉक्टर साहब माइग्रेन के ऊपर वापस आते हैं, ये बताइएगा कि बहुत सारा हमने देखा है सोसाइटी में कि माइग्रेन एक ऐसा इशू है जो कि इनहेरिटेड भी होता है, कि मेरे वालिद साहब को था मुझे भी है, मेरी माँ को था मुझे भी है, और ये बड़ी उम्र के लोगों तक भी पहुंचता है, मतलब 30 साल 40 साल तक ही रहता है। तो इसकी क्योर का क्या इलाज है, इसको किस तरह से हम मिनिमाइज कर सकते हैं या इसको कम कर सकते हैं? बड़ा जी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ज़्यादातर जो पेशेंट्स आते हैं हमारे पास, ओल्डर पेशेंट्स अपने बच्चों को लाते हैं, वही कहते हैं, जब हम उनको तशखीस कर देते हैं बच्चे की, वो कहते हैं हाँ 15-16 साल की उम्र में मुझे भी ऐसे ही हुआ था, लेकिन तब पता नहीं था। इसीलिए एक इसी में जवाब है कि पहले तो अगर आपको ये बच्चे को सिम्टम्स हो रहे हैं, आपको मैं 3 पॉइंट्स बता देता हूँ जी जी डायग्नोज करने के लिए घर में, ताकि आप डॉक्टर साहब के पास लें। अगर बच्चे को रोशनी से हसासियत हो रही है सर दर्द के दौरान, मतली का महसूस होना हो रहा है, और 1 दिन 3 महीने में भी ऐसा है कि जिसमें वो स्कूल नहीं जा सका सर दर्द की वजह से इसके साथ, तो अगर इसमें से 2 आउट ऑफ 3 सिम्टम्स है तो 93% चांस वो माइग्रेन है। और अगर 3 आउट ऑफ 3 है तो 98% चांस है वो माइग्रेन है। ठीक हो ये गया। तो एक बड़ा। अब उसके बाद ये है कि ये फीमेल्स में ज्यादा पाई जाती है, 3:1 आफ्टर प्यूबर्टी। तो फीमेल्स का हमें स्पेशली जो माहवारी के दिन होते हैं उनमें ये ट्रिगर हो सकती है। तो पेरेंट्स को इनका भी पता होना चाहिए कि ये इन दिनों में हमने खास देखना, अगर हेडेक हो रही है तो क्या ये माइग्रेन की तरफ तो नहीं जा रही। बिल्कुल ठीक हो गया। उसके अच्छा बाद सही से कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज। नहीं, मैं ये जेनेटिक्स की वही बात बता रहा था कि 70% में जेनेटिक्स में होती है, जिस तरह हमने बात की पहले। सही। अच्छा हमारे सिलेबस में आपको नहीं लगता कि ये चीज़ें भी ऐड करने की ज़रूरत है कि किस तरीके से इस सब चीज़ों के साथ डील करना है, डिप्रेशन वगैरह, या उसके हवाले से हम लोगों ने बहुत कम अवेयरनेस देखी है। जैसे स्टार्ट में आपने जिक्र किया ना कि शर्म महसूस करते हैं हम लोग अगर हमें कहीं कहना पड़ जाए कि हम किसी साइकाइट्रिस्ट को विजिट करने के लिए जा रहे हैं, तो ये अवेयरनेस के लिए ये सारी चीज़ें, सिम्टम्स क्या हैं, कॉजेज़ क्या हैं, और ये सब हमारे सिलेबस का हिस्सा होना चाहिए। बिल्कुल होना चाहिए जी, बिल्कुल होना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाई स्कूल से हमें शुरू कर देना चाहिए, और उसमें आप बच्चों को समझाएं मेंटल हेल्थ क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों हमारी जो डिप्रेशन और एंजाइटी से कैसी आम क्वालिटी ऑफ लाइफ इफेक्ट होती है। अब एक स्टडी हुई थी जी 2003 में, डॉक्टर पावर्स ने की थी। उन्होंने क्वालिटी ऑफ लाइफ पे बात की थी कि एक माइग्रेन का जो बच्चा होता है, जो पेशेंट होता है, उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ ईयर्स जो है वो उस बच्चे जैसे जिसको कैंसर या रूमेटॉइड आर्थराइटिस होंगे। अब आप सोचें कितनी बड़ी ये बात है कि व्हाट डिसेबिलिटी दैट पर्सन इज गोइंग थ्रू। तो बिल्कुल होना चाहिए, हम एचईसी को भी काम करना चाहिए कि एक स्पेशल चैप्टर रखें मेंटल हेल्थ पे, ताकि बच्चों को अपने आप की सेल्फ अवेयरनेस हो। ठीक। बिल्कुल तो जी। आप, मैं बिल्कुल ये बात कहूँ। ठीक हो गया। थैंक यू सो वेरी मच। इट वाज रियली नाइस टॉकिंग टू साहब। शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन गुफ्तगू आपने सुनी है, तो ये और मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छे जवाब दिए बहुत अच्छे, डॉक्टर बहुत साहब ने। डिटेल में, बड़े और खूबसूरत आपको जो अंदाज कि में। घर में हमें देख रहे हैं, माइग्रेन के इश्यूज का भी पता चला होगा, स्मार्टफोन के यूजेज के इश्यूज का भी पता चला होगा। खवातीन और हज़रात, यहाँ पर वक्त हुआ जाता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक जी। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आज जुम्मतुल मुबारक है और साथ ही मुहर्रमुल हराम के
یہ انتہائی اہم اور بابرکت دن بھی چل رہے ہیں. تو اس سیگمنٹ میں ہم کچھ کربلا کے واقعات کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اور ناظرین بتاتی چلوں کہ واقعہ کربلا حق و باطل کے درمیان ایک عظیم معرکہ تھا جس میں نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام نے دین اسلام کی سربلندی کے لیے لازوال اور بے مثال قربانی پیش کی. کربلا کے میدان میں ہونے والی حق اور باطل کی یہ جنگ، اور اس جنگ میں ایسے بہت سے واقعات پیش آئے جو نہ صرف اسلامی تاریخ بلکہ انسانی تاریخ میں بھی لازوال ہیں. ان واقعات کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارے ساتھ حیدر علوی صاحب اسٹوڈیو میں موجود ہیں، لیکن ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا ہے اعزاز نے جو کہ ایک نعت خواہ ہیں. پہلے اعزاز کی جانب بڑھیں گے اور ہم چاہیں گے کہ سیگمنٹ کا آغاز ہم نعت مبارک سے کریں. اعزاز السلام علیکم، ویلکم ٹو دی شو. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. ہم چاہتے ہیں کہ آپ سب سے پہلے ہمیں ایک خوبصورت سی اپنی آواز میں نعت سنائیں. جی ہاں روز و شب جوش پہ رحمت کا ہے دریا تیرا. صدقے اس شان سخاوت پہ منگتا تیرا ہاتھ اٹھا بھی نہ تھا مل گیا صدقہ تیرا. واقعہ جو دو کرم ہے شہبت تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور چاندنی رات میں جابر سبحان اللہ کا نظارہ دیکھیں. کیا بات. نظارہ کیا ہے کہ وہ کبھی چاند کو آقا کبھی تیرا چہرہ دیکھیں. کہہ اٹھے وہ بھی تو آخر میں یہ جملہ کہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں. کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار. ماشاءاللہ جی، کیا بات ہے اعزاز. بڑی ہی خوبصورت انداز میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ عنایت پیش کیا. ہمارے ساتھ علامہ حیدر علوی صاحب بھی موجود ہیں. علامہ صاحب، آج 5 محرم الحرام ہے اور اس نسبت سے بھی ہمیں کچھ واقعات بتائیے گا. اور اسپیشلی میں چاہوں گا کہ جب کربلا میں حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے، ان کے ساتھی پہنچے، تو جو ابن زیاد کی جانب سے وہ تحائف تقسیم کیے گئے، اس واقعے کے حوالے سے بھی تھوڑا سا ذکر کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علامہ اقبال نے کہا تھا کہ حقیقت آبادی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی. کہ مولا حسین ایک ایسی ذات ہیں کہ جن کی فکر، جن کی تربیت اور کردار کے اندر یکسانیت ہے، اور وہ رسولی تربیت، مرتضوی تربیت اور سیدہ خاتون جنت کی تربیت کے امین تھے. اس لیے مدینہ المنورہ میں جب آپ نے گورنر کو یہ پیغام دیا کہ مثلی لا یبایو مثلا
مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. تو یہ میسج وہاں تک نہیں محدود تھا، پورے رستے میں چاہے کعبۃ اللہ المشرفہ میں آپ موجود ہوں، حج کے احرام کو عمرے میں بدل کر آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن وہی میسج تھا کہ مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. اس ایک جملے کے اندر پوری کربلا موجود ہے کہ ایک طرف حسین فرما رہے ہیں میرا کردار ہے اور ایک طرف یزید کا کردار ہے. مطالبہ مدینہ میں بھی بیعت کا تھا، مطالبہ مکہ میں بھی بیعت کا تھا، پورے رستے میں بیعت کا مطالبہ تھا. حضرت مسلم بن عقیل اور ان کے شہزادوں کی شہادت بھی اسی پاداش میں ہوئی کہ وہ چاہتے تھے کہ بھی آپ حسین پاک کی بیعت کریں اہل کوفہ، اور ابن زیاد کی خواہش یہ تھی کہ نہیں امیر یزید کی بیعت کریں. وہ یزید کو امیر کہتے تھے، جبکہ بنو ہاشم کے نزدیک بھی اور جو حسین پاک کے جانثار تھے ان کے نزدیک جو امیر ہیں وہ مولا حسین تھے اس لمحے. تو جب یہ پیغام وہاں پر پہنچتا ہے کہ حر بن ریحان نے یہ کہا کہ بھی ہم آپ کے راستے کو اب روکنا چاہتے ہیں، اس لمحے مولا حسین نے کہا کہ تجھ پر تیری ماں روئے، یہ کیا کرنا چاہتے ہو، کیا قافلہ حسینی کو روکو گے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے پیچھے سے حکم یہی ہے ابن زیاد کا. تب تک یہ فوجوں کا جو لشکر تھا 4000 ایک بار 1000 ایک بار، اور یہ بہت زیادہ پھیلتا چلا جا رہا تھا. اس دوران جو ابن زیاد تھا یہ یزید کا چچا زاد بھائی تھا، یہ کوئی باہر سے نہیں تھا، فیملی کا ممبر تھا جس کو کوفہ میں گورنر لایا گیا تھا، اور اس کے ذریعے خط و کتابت شروع ہو گئی. یہ حسین کو جو پہلا خط اس نے بھیجا تھا وہ یہ تھا کہ اے حسین مجھے حکم یہ ہے، اوپر سے آرڈر یہ ہے کہ یا تو آپ یزید کی بیعت کر لیں یا پھر آپ شہادت کے لیے تیار ہو جائیں. تو مولا حسین نے اس کے اوپر کوئی رد عمل نہیں دیا، کوئی جواب نہیں دیا. تو جب وہ جو سفیر تھا جو لے کر پیغام آنے والا تھا، جب وہ واپس گیا تو اس نے پوچھا ہاں بھئی حسین پاک کا ریئیکشن کیا تھا اس پورے خط کو؟ میں نے تو بڑا دھمکی آمیز لکھا تھا. انہوں نے کہا انہوں نے لپیٹ کر اسے زمین پر پھینک دیا، رد عمل دیا ہی کوئی نہیں. وہ کہنے لگے حسین پاک اتنی جرت والے ہیں کہ اتنے شدید دھمکی آمیز خط کے اوپر رد عمل دینے کی بجائے، خوفزدہ ہونے کے بجائے اسے پھاڑ کے نیچے پھینک دیے. اس کا مطلب ہے کہ قتل کی دھمکی بھی وہاں کچھ نہیں کرے گی. یہ وہ لمحے تھے جس لمحے میں اس نے پھر جو اہل کوفہ میں سے بھی وہ لوگ جو خوف زدہ ہو گئے تھے یا لالچ میں آ گئے تھے، کیونکہ روز یزید کی طرف سے کوفہ کے اندر بھی، تاکہ وہاں بغاوت نہ اٹھے، وہاں پر یہ پتہ نہ چل جائے انہیں کہ حسینی قافلہ رک گیا ہے اور اب یزید کا جو یہاں پر گورنر آ گیا ہے تو یہ اصل ظلم ڈھا رہا ہے. وہاں بھی 100 درہم بانٹے جا رہے تھے روزانہ کی بنیاد پر لالچ کے ذریعے. جب بھی اسلام کو یا اسلامی تعلیمات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے اس میں خوف اور لالچ دونوں رکھے گئے. تو پہلے ابن زیاد نے آ کر خوف پھیلایا، پھر لالچ بھی دیا. ان دونوں کے درمیان وہ یہ بھول گئے کہ سفیر حسین حضرت مسلم بن عقیل اور ان کے شہزادے شہید ہو چکے ہیں، تو اب ہمیں کسی لالچ کا شکار ہونے کی بجائے حسینی مشن کا ساتھ دینا چاہیے. لیکن وہ پیچھے ہٹتے گئے اس لالچ کے اندر. روزانہ جب ایک بندے کو اتنے پیسے مل رہے ہوں یا اتنی نقدی تو وہ یقیناً لالچ میں آتا ہے. ادھر یہاں پر یہ چل رہا ہے اور وہاں دوسری طرف کربلا کی سرزمین پر مولا حسین کے ساتھ مسلسل خط و کتابت ہو رہی ہے ابن زیاد کی. مولا حسین کا ایک ہی مطالبہ اچھا، جو مذاکرات ہوئے خط و کتابت میں ہوئے، ان پرسن نہیں ہوئے کہ وہ ان کے پاس آئیں یا ان کے پاس جائیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکا. جو زیاد کے ساتھ کنورسیشن ہوئی جس میں انہوں نے کہا کہ تمہیں زمین بھی نہیں ملے گی، وہ ساری خط و کتابت تھی. تحریری طور پر اپنا سفیر بھیجتے اور اس کے ہاتھ لکھ کر بھیجتے. کچھ میں مولا حسین نے جوابات بھی عطا فرمائے. اچھا، لیکن پھر ایک وقت ایسا آیا کہ ابن زیاد کو محسوس ہوا کہ حسین پاک کسی لالچ اور خوف میں نہیں آ رہے، تو وہ وہاں سے کوفہ سے باہر آ گیا اور ایک ایسے مقام پر آ گیا جہاں سے یہ کہہ لیں کہ کوفہ اور کربلا کے درمیانی جگہ پر آ کر اس نے اپنا خیمہ لگا لیا کہ یہاں سے میرا رابطہ مزید آسان ہو جائے گا. اصل تو پیچھے ابن زیاد تھا اور ابن زیاد کے پیچھے یزید پلید تھا، اور یہ مسئلہ صرف حسین کی بیعت کا تھا. اور مولا حسین کی بیعت کا مطلب یہ کہ پوری اسلامی جو تاریخ ہے اور اسلامی جو آپ کا یوں کہہ لے کوئی پورا نظام ہے وہ سرنڈر کر جاتا وقت یزید کے سامنے، کہ جس کا کریکٹر کسی طرح سے بھی میچ نہیں کرتا تھا اسلام کے ساتھ. مثلی لا یبایع مثلا. تو وہاں پر مولا حسین نے فرمایا کہ پھر مجھے واپس جانے دیا جائے مدینہ المنورہ میں اگر آپ کو مجھ سے یہ تکلیف ہے. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں بیعت کروں گا تو یزید کو یہ سوچنا چاہیے کہ جن پر وہ نماز میں درود بھیج رہا ہے
ان سے بیعت مانگ رہا ہے. یہ کہ سوال بنتا ہے, اللہ سوال تو ان سے کرے کہ جو عام لوگ ہوں. میں عام انسان نہیں ہوں, میں وہ ہوں جن پر تم درود بھیجتے ہو تو تمہاری نماز مکمل ہوتی ہے. بہر صورت وہاں پر مولا حسین نے بھی کچھ شرائط رکھی, لیکن ان شرائط کے اوپر بھی کسی طرح سے کار بند ہونے کو وہ تیار نہیں تھے. جب تحائف آتے تھے ان تحائف کو لوٹا دیا جاتا تھا. مولا حسین نے اور ان کے قافلے نے کبھی بھی یزیدی فوج کی طرف سے, لیکن آپ ان میں دیکھیے کہ 3 محرم الحرام سے لے کر 7 تک یہ مسلسل ادھر حضرت علی اکبر آزان دیتے ہیں, مولا حسین مصلی امامت پر کھڑے ہوتے ہیں, ساری یزیدی فوج آپ کے پیچھے آ کر نماز پڑھنا شروع ہو جاتی ہے. مولا حسین نے پوچھا یہ نماز کے لیے میرے پیچھے آ جاتے ہو, پھر کہاں چلے جاتے ہو؟ وہ کہنے لگے حضور نماز کا مزہ آپ کے پیچھے آتا ہے, کھانے کا مزہ یزید کے دسترخوان پر آتا ہے. یہ ہمارا المیہ ہے. یعنی وہاں بھی یہ دونوں مزاج چل رہے تھے, عبادت کے لیے حسین چاہیے اور دنیا داری کے لیے یزید چاہیے, اور آج بھی یہی مزاج ہمارے ہاں چل رہا ہے. اور یہ 7 محرم تک یہ میرا خیال ہے مذاکرات چلتے رہے جب تک پانی بند ہوا. جب تک پانی تب بند ہوا جب انہیں یہ یقین ہو گیا کہ حسین ثابت قدم ہے, حسین مشن حسین تو جو ہے واپس وہ کیوں نہیں جانے دیا؟ کیونکہ بلایا بھی تو کوفیوں نے تھا. امام حسین تو واپس بھی جانا چاہتے تھے کیونکہ ان کا مقصد تو حکومت لینا نہیں تھا, ان کا مقصد تھا کہ کوفی بلا رہے ہیں وہ میری بیعت کریں گے. وہ ایک آدھ خط نہیں تھا, وہ ہزاروں خطوط تھے, اور پھر مولا ہزاروں حسین لوگوں نے استقبال بھی کیا بھی. اور مولا حسین آخری یعنی 5 سے 7 تک یا یہ جو 3 سے 7 تک کے درمیان مسلسل ان کے خطوط پڑھ پڑھ کر سناتے تھے اور فرماتے تھے فلاں ابن فلاں, کیا یہ تیرا لکھا ہوا خط نہیں؟ مطلب یزیدی فوج میں وہ کوفی شامل تھے, اور ان کا نام لے کر, ان کے آباء و اجداد کا نام لے کر کہا جاتا ہے مولا حسین کی طرف سے کیا یہ تمہارا خط نہیں ہے, کیا اس میں یہ کلمات تم نے نہیں لکھے, آج مجھے پہچاننے سے انکار کیوں کر رہے ہو؟ لیکن ان کے لالچ اور خوف کی ایسی پٹی ان کی آنکھوں پہ بندھی ہوئی تھی, انہیں حسین نظر ہی نہیں آ رہے تھے, اور انہیں صرف یزید کا وہ لالچ, اور پھر وہ جس لالچ کی بنیاد پر انہوں نے حسین کے خلاف قیام کیا یا حسین نے جس محبت الہی میں قیام کیا, نہ تو یزیدی سپاہیوں کے حصے میں وہ چیز آئی. ہوتا ہے نا کہ وہ چیز جس کے لیے وہ سارا لڑ رہے ہیں وہ پھر انہیں ملتا بھی نہیں, ایسا نہیں تھا. عذاب الہی آیا ان کے اوپر, چاہے مختار سقفی کی طرف سے ہو یا قدرت کی طرف سے ہو, وہ صفحہ ہستی سے مٹ گئے. یزیدی فوج 3 سے 4 سالوں کے اندر سارے سپہ سالار ختم ہو گئے. اس کا مطلب ہے مشن حسینی مشن رسالت تھا, اور جو ان سے ٹکرایا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کے وجود کو نیست و نابود کر دیا بالآخر. تو یہ جو کربلا کی سرزمین پر مولا حسین کے قافلے کو روکا گیا اور 7 محرم الحرام کو جب پانی بند کیا جا رہا تھا تو شرائط کیا تھیں؟ وہ یہ کہہ رہے تھے بھی آپ کے گھوڑے بھی پی سکتے ہیں, سواریاں جو بھی ہیں وہ پی سکتی ہیں, آپ کے ساتھ جتنے جانثار صحابہ ہیں وہ سب پی سکتے ہیں, لیکن بنو ہاشم کے جو 18 نوجوان ہیں نا یا 18 لوگ ہیں یہ نہیں پی سکتے, اور ساتھ جو مخدرات عصمت ہیں, جو مقدس بیبیاں اور ان کے بچے ہیں, یہ نہیں پی سکتے. تاریخ بتاتی ہے کہ مولا حسین کے ساتھ حبیب ابن مظاہر جیسا 80 سال کا بدری صحابی, ان کا ایک قطرہ میں حلق سے نہیں اتاروں گا, اگر میرا حسین پیاسا ہے تو میں بھی پانی نہیں پیوں. یہ وہ جانثاری تھی, یہ وہ وفا تھی. اور اسی طرح مولا غازی عباس تو ایک لمحے خود فرات کے اوپر پہنچ گئے اور پانی بھی ہاتھوں میں لیا, پھر سیدہ سکینہ کی پیاس آنکھوں کے سامنے آئی اور پیچھے ہٹ گئے, کیا نہیں اگر جو ہے وہ آل پیغمبر نہیں پئیں گے تو ہم بھی نہیں پئیں گے. یہ وہ وفاداری اور جانثاری کا ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس واقعے نے اسلامی تاریخ کا دھارا بدل دیا. ہمیشہ یہی کہا جاتا تھا یہ انسانی تاریخ کا ہے, اسلامی تاریخ تو الگ ہے, انسانیت میں اس سے بڑا واقعہ کوئی نہیں ہو. انسانی تاریخ میں ہمیشہ فاتح کو یاد رکھا جاتا ہے, مفتوح کو نہیں. قاتل کو یاد رکھا جاتا ہے, مقتول کو نہیں. تلوار کو یاد رکھا جاتا ہے, خون کو نہیں. لیکن یہ جو انسانی تاریخ کو, یہ فتح کا خون تھا, فتح کی جو مقتولین ہیں اور شہداء ہیں, تو یہ ہمیشہ ان کو تاریخ نے یاد رکھا اور ہمیشہ یاد رکھے. یعنی پہلی بار تاریخ میں خون تلوار پر غالب آتا ہے, مفتوح فاتح پر غالب آتا ہے, مقتول قاتل پر غالب آ جاتا ہے. پہلی دفعہ ہوا کہ قاتل کو گالی پڑ رہی ہے اور مقتول کو قیامت تک یاد رکھا جائے. قاتل مردہ باد ہے اور مقتول زندہ باد ہے. اس کا مطلب ہے حسین پاک نے آخری لمحے بھی پوچھا جب آ کر موت کے پروانے پہ دستخط یعنی ایک ہو رہے تھے یا بحث ہو رہی تھی, تو مولا حسین نے پوچھا کہ بتاؤ عمر بن سعد اس زندگی کا اختتام کیا ہے؟ تو فرمایا, وہ عرض کرتے ہیں حضور موت ہے. تو آپ نے فرمایا کہ پھر میں موت پر شہادت کو ترجیح دوں. واہ کیا کہنے جی. حضرت آپ سے جو گپ شپ ہے اس کا کافی مزہ آ رہا تھا, لیکن میں چاہوں گا کہ 2 اشعار اعزاز پڑھیں
اور وہیں سے ہم ایک شعر اپنے پڑھ پروگرام سکتے کا ہیں، بلکہ ہمارے پاس اختتام ٹائم کروں گا. تھوڑا آپ کا کم ہو چکا ہے. شکریہ, ایک شعر. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات, اشعار کے ساتھ ہم بھی اجازت چاہیں گے. پہلے سنتے ہیں اشعار, اس کے بعد اللہ حافظ. آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر اور عشق میں کیا لٹائی ہے عشق میں کیا بچائی ہے عشق میں کیا لٹائی ہے عشق میں کیا بچائیے ایک کے بعد ایک دیے